الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. बुज़ुर्गों, दोस्तों और मेरी माँ बहनों, कुरान करीम की एक आयत है आपके सामने मैं पेश कर देता हूँ, उसी पर बात चलेगी इंशाअल्लाह. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. मिन्हा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम व मिन्हा नुखरिजुकुम तारत उखरा. आसान तर्जुमा यह है कि हमने तुमको मिट्टी से बनाया, इसी मिट्टी में हम तुमको लौटा देंगे और फिर इसी मिट्टी से खड़ा कर दिया जाएगा दोबारा, दूसरी बार. मकसद के अल्लाह ने इंसान को मिट्टी से बनाया है, मिट्टी में ही लौटा दिया जाता है और कल कयामत के रोज़ अल्लाह ताला इसी मिट्टी से अपने बंदों को हिसाब व किताब के लिए खड़ा कर देंगे. वैसे इंसान की ज़िंदगी की जो दास्तां है बड़ी छोटी सी है, इंसान की ज़िंदगी की दास्तां बड़ी छोटी सी है और बड़े मुख्तसर लफ्ज़ों में पूरी भी हो जाती है. मखसूस तौर पर इंसान का दो पेटों से गुज़र होता है, एक माँ का पेट है, दूसरा कब्र का पेट. दरमियान की ज़िंदगी दुनिया की ज़िंदगी है, आजमाइश का मकाम है. माँ के पेट में जब है तब खामोश, कब्र के पेट में है तब भी खामोश. माँ के पेट में अगर कुछ बोलना चाहता है तो बोल नहीं सकता सिवा अल्लाह चाहे. इसी तरीके से कब्र के पेट में अगर कुछ बोलना चाहे तो बोल नहीं सकता सिवा अल्लाह चाहे. अगर माँ के पेट में अगर कुछ बोलता है तो कोई सुन नहीं सकता सिवा अल्लाह चाहे. और इसी तरीके से कब्र के पेट में अगर कुछ बोलना चाहे तो कोई सुन नहीं सकता सिवा अल्लाह चाहे. तो माँ के पेट में भी खामोश है और कब्र के पेट में भी खामोश है, ये दोनों दुनिया उसकी खामोश दुनिया है. जब दुनिया में आता है और होश संभालता है तो बहुत कुछ बोलने लगता है, बहुत कुछ बोलने लगता है और हद से ज़्यादा बोलने लगता है. कभी मुनासिब बात भी बोल लेता है और कब जो नामुनासिब बात है वो भी बोल देता है. इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दी है कि जो चुप रहा नजात पा चुका, जो चुप रहा नजात पा चुका. इसी तरीके से हदीस से ये भी पता चलता है कि बंदा सरसरी तौर पर एक ज़बान से जुमला इस्तेमाल करता है, उसको पता भी नहीं, सरसरी तौर पर एक जुमला इस्तेमाल करता है और उस जुमले के वजह से अल्लाह राज़ी होते हैं और उसके जन्नत में मकाम को बुलंद करते हैं. और इसी तरीके से सरसरी तौर पर एक जुमला इस्तेमाल करता है जिससे अल्लाह खफा होते हैं और उस खफा के वजह से अल्लाह की नाराज़गी की वजह से उसको जन्नत में झोंक दिया जाता है. रिवायत से यहाँ तक पता चलता है जिस तरीके से पूरब से पश्चिम, मशरिक से मगरिब, उस बंदे को वो जुमले के वजह से फेंक दिया जाता है. रिवायत से ये भी पता चलता है कि सुबह सवेरे जिस्म के आज़ा पना चाहते हैं, सुबह सवेरे जिस्म के आज़ा पना चाहते हैं, ज़बान से कहते हैं इत्तकुल्लाह इत्तकुल्लाह इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डर अल्लाह से डर. फिर कहते कि अगर तू सीधी रही तो हम सीधे रहेंगे और अगर तू टेढ़ी रही तो हम टेढ़े हो जाएंगे. और ये हकीकत है, जब कोई मामला उलझ जाता है
اور کچھ ہو جاتا ہے، کسی کو کسی نے گالی دے دی اور سامنے والے کو غصہ آ گیا تو مار پیٹ کرتا ہے، تو مار جسم کو پڑتا ہے، زبان تو اپنے لباس کو لپیٹ کر، چادر لپیٹ کر اپنے چہروں کو چھپا دیتی ہے، سزا آزاؤں کو ملتی ہے۔ اس لیے صبح سویرے آزا جو ہے پناہ مانگتے ہیں، اتق اللہ، اللہ سے ڈر، اللہ سے ڈر۔ تو یہ ہے زبان، ایک جملہ زبان سے نکلتا ہے جنت کے انتظام ہو جاتے ہیں، اور کبھی کبھی ایسا جملہ نکلتا ہے جس کے وجہ سے جہنم کے انتظام بھی ہو جاتے ہیں۔ ابو لہب، ابو لہب کا نام تو زیادہ تر لوگوں نے سنا ہوگا، یہ ہے اللہ کے رسول ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی وسلم کا سگا چچا ہے۔ اس کی زندگی سے جو عبرت ملتی ہے، دو مقام ہے اسے، کہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم جب آمد ہوئی ہے، جب پیدا ہوئے، تولد ہوئے، اور جب اس دنیا میں آئے تو باندی سویبا، جس کا نام تھا ابو لہب کی باندی، اس کا نام تھا سویبا، اس نے آ کر بشارت دے دی، تو آپ کو مبارکباد ہو اے ابو لہب، آپ کو مبارکباد ہو بھتیجے کی۔ ابو لہب تو بڑا خوش ہو گیا، اس زمانے میں جب لڑکے پیدا ہوتے تو بڑے خوش ہو جاتے تھے، تو جیسے کہا کہ مبارکباد ہو تو کہا کس کی مبارکباد دیتی ہے، تو کہا کہ بھتیجے کی مبارکباد۔ اسی وقت کہتا سچ کہتی، تو کہا کہ بالکل سچ کہتی ہوں، تو کہا کہ جب بھتیجے کی مبارکباد دیتی تو جا، دور سے کہا کہ اب میں تجھ سے خدمت لینا نہیں چاہتا ہوں، جا میں نے تجھ کو آزاد کر دیا، میں نے تجھ کو آزاد کر دیا۔ تو یہ بات اس کی زبان سے بھلی نکلی۔ اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے جب اعلان نبوت کیا، اور پھر اللہ نے حکم کر دیا کہ وہ انذر عشیرتک الاقربین، کہ تم ڈراؤ اقربین یعنی رشتہ داروں کو، رشتہ داروں کو بھی ڈراؤ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے اپنے رشتہ داروں کو بھی جمع کیا، ان کو بھی دین پہنچایا، مانے نہ مانے ان کی مرضی کی بات، لیکن دین پہنچایا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کو یہ بھی حکم نازل کیا گیا کہ اعلانیہ کہو، تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم صفا کی پہاڑی پر صبح سویرے پہنچ کر وہاں پر جا کر لوگوں کو پکارنا شروع کیا، اے قریش کی جماعت، اے قریش کی جماعت، اے مکے والو۔ سارے لوگوں کو جب پکارا تو لوگ تعجب کرنے لگے، کون پکار رہا ہے، یہ کون ہے، من ہذا؟ پلٹ کر دیکھ رہے تو کہا تو ہذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کی بڑی عزت تھی مکے کی سرزمین پر، لوگ صادق الوعد الامین لقب دیا تھا، سچے ہے، وعدے کے پکے ہے، یہ لقب تھا۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی اس بات پر سارے لوگ جمع ہو گئے۔ جب جمع ہو گئے تو نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے لوگوں سے کہا کہ اے لوگوں، دیکھو میں اونچائی پر ہوں، میں ٹیکرے پر ہوں، میں اونچائی پر ہوں، تم نیچے ہو، جو میں دیکھ سکتا ہوں آپ لوگ نہیں دیکھ سکتے۔ اگر میں یہ کہوں کہ پیچھے لشکر ہے اور تھوڑی دیر میں تم پر حملہ کرنے والا ہے، تو کیا تم میری بات پر یقین کر لو گے؟ لوگ ایک دوسرے کا منہ دیکھتے ہیں اور پھر کہنے لگے کہ اے محمد، کیوں تو آپ کی بات پر یقین نہیں کریں گے، آپ کی بات پر ہم کیوں یقین نہیں کریں گے؟ تو کہا کہ کیوں یقین کرو گے؟ تو کہا کہ اے محمد، آج دن آپ کی زبان سے سچ کے سوا ہم نے کچھ نہیں سنا، آپ کی زبان سے سچ کے سوا ہم نے آج تک کچھ نہیں سنا، اس لیے یقین کریں گے۔ تب نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم خلاصہ کیا کہ دیکھو، اللہ نے مجھ کو پیغمبر بنا کر بھیجا ہے، اور اللہ نے پیغام بھیجا ہے کہ لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو، مرنے کے بعد پھر زندگی ہے، کل قیامت کے روز اللہ کی بارگاہ میں کھڑا رہنا ہے اور سب کو حساب دینا ہے۔ یہ باتیں چل رہی تھی، ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے، تعجب کرنے لگے، تو یہ نئی سی بات ہے، نئی بات آ گئی ہمارے سامنے، ایک دوسرے دیکھ رہے، کنفیوژن میں ہے۔ ابو لہب پیچھے تھا، سگا چاچا، جب اس نے دیکھا کہ ساری بات ہے تو غصے میں آ گیا، گردی کو چیرتے ہوئے آگے آنے کے بعد بڑبڑانے لگا، بد دعائیں کرنے لگا، اور کہنے لگا کہ کیا اسی وجہ سے تو نے ہم کو یہاں پر جمع کیا، اسی وجہ سے تو نے ہم کو یہاں پر جمع کیا، اور اس کے بعد میں بد دعا کے الفاظ استعمال کرنے لگا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کے لیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے دیکھا کہ بد دعا کے الفاظ، اور معاملہ پورا کرکرا کر دیا، لوگ بکھرنے لگے، حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم صرف دیکھتے رہے، اس کو، ابو لہب کو دیکھتے رہے، کچھ نہیں کہا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے تو کچھ جواب نہیں دیا، لیکن اللہ نے
خاموشی اختیار نہ کی، اللہ نے وہی الفاظ جو بد دعا کے تھے وہی الفاظ جو سورت میں نازل کر دیے اور بد دعا کے الفاظ اس کی طرف واپس لوٹا دیے. جنگ بدر کی جنگ تھی، بدر کی جنگ میں تو شامل نہیں رہا، ابو جہل کے بھائی کو بھیج دیا 4000 درہم دے کر، اپنی جان بچانے کی اس نے کوشش کی لیکن اس کے باوجود وہ اپنی جان نہ بچا سکا. جب بدر کی جنگ ہو گئی تو کچھ ہی دن میں، 8 ہی دن میں اس کے جسم میں بیماری نکلی، پھوڑے نکلے، ایک کے بعد ایک پھوڑے نکلنے لگے، اور ایسے پھوڑے کے بدبودار، جسم پورا خراب ہو چکا، بدبو سے بھر چکا، لوگ آنے کو تیار نہیں تھے قریب، اولاد نے بھی چھوڑ دیا، قریب کے جو پڑوس تھے انہوں نے چھوڑ دیا، جسم جو ہے ایک کھاٹ پر پڑا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں. 15 دن اسی حالت میں رہا، اس کی موت ہو گئی. موت کے بعد 3 دن کے بعد جب حد سے زیادہ بدبو پھیلنے لگی، جو دور پڑوس تھے ان کو بھی پریشانی ہونے لگی، تو بلا کر کہا کہ اے لوگوں، تم کو شرم نہیں ہے کہ تم اولاد ہو، تمہارے باپ کی اس طرح تم نے حالت کی ہے، کیا تم کچھ کر نہیں سکتے؟ پھر ان کو جب شرم آئی ہے، پھر جو ہے حبسی غلام اس زمانے کے مزدور تھے، ان کو اچھی مزدوری دی گئی، ان کو کہا کہ بھائی یہ تو ان کا حساب پورا کر دو. تم قبر کو کھودی گئی، کھڈا کھودا گیا، بانس کے لمبے لمبے لکڑے کے ذریعے سے اس کے جسم کو کھاٹ سے اتارا گیا، دھکے مار مار کر قبر کے حوالے کیا گیا، اور یہاں تک دور سے پتھراؤ کرتے ہوئے اس قبر کو پوری کر دی گئی. نہ اس کو کفن ملا، نہ اس کا غسل کیا گیا، نہ اس کے لیے مغفرت کی دعا ہوئی. تو بزرگ دوستوں اور میری ماں بہنوں، ایک طرف زبان سے نکلا کہ جا سویبا، میں تجھ کو آزاد کرتا ہوں، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کی آمد پر وہ خوش ہو گیا ابو لہب، اور کہنے لگا جا میں تجھے آزاد کرتا ہوں. تو اس خوشی کی وجہ سے اللہ نے کیا برکت دی، حضرت عباس ان کے سگے بھائی ہے، 1 سال کے بعد خواب میں دیکھتے ہیں، 1 سال کے بعد خواب میں دیکھتے ہیں کہ کیا حال ہے بھائی؟ تو کہا کہ بڑا پریشان ہوں، بڑا پریشان ہوں، کاش کہ میں نے بھتیجے کی بات مان لی ہوتی تو بہت ہی اچھا ہوتا، میں اگر بھتیجے کی بات مان لیتا بڑا اچھا ہوتا، لیکن بات نہیں مانی. ہاں لیکن بات ایک ضرور ہے کہ سویبا کو میں نے آزاد کیا تھا، بھتیجے کی آمد پر میں نے سویبا کو آزاد کیا تھا کہ جا میں تجھے آزاد کرتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ تھوڑا سا پانی مجھ کو جہنم میں دیتے ہیں جس کی وجہ سے مجھے بڑی راحت ہوتی ہے. تو ایک طرف اچھی زبان سے بات نکالنے پر جنت میں پانی کے انتظام کیے گئے اس کے لیے، دوسری طرف زبان سے نامناسب الفاظ نکالنے پر اس کی آخرت ہلاکت میں آ گئی، اس کی قبر اور اس کی موت ہلاکت میں آ گئی. تو یہ ہے زبان. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ سرسری طور پر اگر کوئی جملہ نکل جاتا ہے جس سے اللہ راضی ہوتے ہیں تو جنت میں مقام بلند ہو جاتے ہیں، اور اسی طریقے سے زبان سے اگر نامناسب الفاظ نکلتے جس سے اللہ خفا ہو جاتے ہیں تو اس بندے کو جہنم میں جھونک دیا جاتا ہے، جس طرح سے پورب سے پچھم تک. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ ہے، دیکھو زبان کا معاملہ، خود تو پریشان ہو جاتے ہیں لیکن لوگوں کو بھی پریشانی ہوتی ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ ہے، بزرگوں نے یہ واقعہ پیش کیا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک چگل خور تھا، چگل خور، اور چگلی بھی بڑی ہوشیاری سے کرتا تھا، جب کوئی نہ ہو تنہائی ملے تو جب جا کر کسی سے ملتا اور پھر جا کر چگلی کر دیتا کہ بھائی دیکھو ایسا ہے ایسا ہے ایسا ہے. اب ایک زمانے سے چگلی کرتے چلا، اللہ تبارک تعالیٰ بھی نظر انداز کرتے گئے، نظر انداز کرتے گئے، نظر انداز کرتے گئے، ایک زمانہ ایک عرصہ ہو گیا لیکن چگلی اس نے چھوڑی نہیں. اس کو پتہ نہیں تھا کہ سنگین گناہ ہے، چگلی کرنا ایک خطرناک گناہ ہے. آخرکار اللہ نے اس پر غضب نازل کیا، اس چگل خور کے وجہ سے اللہ نے آسمان سے پانی برسانا بند کر دیا، آسمان سے پانی برسانا بند کر دیا. جب آسمان سے پانی برسنا بند ہو چکا، لوگ پریشان ہوئے، بچے پریشان، عورتیں پریشان، جانور پریشان، آخرکار موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے امتیوں کو لے کر جنگل کے طرف یا وادی کے طرف گئے، سارے لوگوں کو جمع کیا اور استسقاء کی نماز ادا کی، استسقاء کی نماز ادا کی. استسقاء کی نماز ادا کرنے پر بھی آسمان سے کوئی جواب نہیں ملا. دوسرے بار استسقاء کی نماز ادا کی لیکن آسمان سے کوئی جواب نہیں ملا. تیسری بار استسقاء کی نماز ادا کی لیکن آسمان سے کوئی جواب نہ ملا.
موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سر سجدے میں رکھ کر اللہ سے دعا کرتے ہیں، اے اللہ کیا بات ہے، کون سی ایسی بات ہو گئی کہ جس کے وجہ سے آسمان سے تو نے پانی روک دیا ہے، ہم تو تیرے بندے ہیں، روزی کا مالک تو ہے، ایسی کون سی بات ہے جس کے وجہ سے پانی کو روک دیا گیا؟ اے موسیٰ، تم میں سے ایک چغل خور ہے، ایک زمانے سے چگلی کرتا تھا، ہم نظر انداز کرتے رہے، لیکن اب ہم نے اس کی پکڑ کر لی ہے اور اسی کے وجہ سے ہم نے پانی کو روک دیا ہے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مجمع میں آ گئے اور اعلان کر دیا کہ اے لوگو، تم میں سے ایک شخص ایسا ہے جو چغل خور ہے، اور اس کی چگلی کی وجہ سے اللہ نے پہلے تو نظر انداز کیا، لیکن اب اللہ نے اس کی پکڑ کر لی ہے، اسی کے وجہ سے آسمان کو روک دیا گیا ہے، پانی برسنا بند ہو گیا۔ جب تک اس مجمع سے نہیں نکلے گا تب تک پانی برسے گا نہیں، جب تک اس مجمع سے نہیں نکلے گا پانی نہیں برسے گا۔ اب یہ اعلان جب ہوا ہے تو ایک دوسرے کا منہ دیکھنے کے لوگ ایک دوسرے کا منہ دیکھنے کے لگے، کون ہوگا چغل خور، کون چغل خور ہوگا؟ یہ اس لیے کہ زبان سے تھوڑی بہت اونچ نیچ تو سب سے ہو جاتی ہے، سب لوگ سوچنے لگے ہو سکتا ہے کہ ہم سے کوئی خطا ہو گئے گی، ہم سے، کیونکہ اونچ نیچ تو سب سے ہو جاتی ہے، ہم بچانے کی زبان کو کوشش کرتے ہیں لیکن بڑا مشکل ہے، بڑا مشکل ہے۔ اگر بچ گئے تو اللہ کا کرم ہے اس پر، اللہ کی رحمت ہے کہ اگر اللہ نے اس کی زبان کی حفاظت کی، ایک زبردست کرم ہے اللہ کا۔ تو ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے، خاموش ہو گئے۔ جو اصل چغل خور تھا اس کے دل میں احساس ہوا کہ ہاں بات تو یہ میری لگتی ہے، یہ میرے وجہ سے پانی رک گیا، اور مجھے تو پتا نہیں کہ اتنا سنگین گناہ ہے یہ، اور میری اس چغل خوری کے وجہ سے لوگوں کے لیے پانی رک دیا گیا، مجھے تو پتا بھی نہیں تھا کہ اتنا سنگین گناہ ہے۔ اب دل میں سوچتا ہے کہ موسیٰ کے پاس جاتا ہوں تب بھی مجھے میری قوم جو ہے مجھے چھوڑے گی نہیں، میرے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالیں گی، مجھے چھوڑے گی نہیں، اور اگر مجمع سے باہر نکلتا ہوں تب بھی قوم چھوڑے گی نہیں، تب بھی میرے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گی۔ اب کانپنے لگا، کچھ کہہ نہیں سکتا، رو نہیں سکتا، کسی سے کچھ کہہ نہیں سکتا، زبان سے کچھ الفاظ استعمال نہیں کر سکتا، کانپنے لگا، بالکل برف کے جیسا جسم اس کا ہو گیا کہ اب میں کروں کیا، موت سر پر آگے کھڑی ہو گئی۔ آخرکار دل ہی دل میں اللہ سے التجا کرنے لگا کہ اللہ، مجھے تو پتا نہیں تھا کہ اتنا سنگین گناہ ہے میرا، اور میرے وجہ سے تو پانی کو تو نے روک دیا، مجھے تو آج پتا چلا کہ اتنا سنگین خطرناک گناہ ہے۔ اب دل میں تڑپ کر کہتا ہے کہ اللہ، آج تو میری عزت رکھ لے، اے باری تعالیٰ، آج تو میری عزت رکھ لے، اگر آج تو میری عزت رکھ لے تو میں قسم کھاتا ہوں تیری عزت کی کہ اس بستی کو میں چھوڑ دوں گا، اور آج کے بعد میں کسی کی چگلی نہیں کروں گا، اس بستی کو چھوڑ دوں گا، جنگل کی طرف چلا جاؤں گا، جنگل کی طرف روانہ ہو جاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس درد بھرے انداز کی بات کو سن لی، توبہ کو قبول کی، اور توبہ قبول کی، اور دھیرے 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 بادل آنے لگے اور پانی برسنے لگا، اور تھوڑی دیر میں تو جم کے برسنے لگا۔ اب قوم والے پوچھتے ہیں کہ اے موسیٰ، اس مجمع سے کوئی تو نکلا نہیں، کوئی نظر نہیں آتا کہ کوئی یہاں سے نکلا ہو، اور تو کہتا ہے کہ چغل خور ہے اور اس کے وجہ سے پانی کو روک دیا، جب تک اس مجمع سے نکلے گا نہیں دعا کو قبول نہ کی جائے گی، تو کوئی بھی نہیں نکلا۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پھر اللہ سے عرض کرتے ہیں کہ اللہ، میری قوم اس طریقے سے مجھ کو سوال کرتی ہے کہ کوئی نکلا تو نہیں، پھر پانی کیسے برسا؟ اب اللہ نے خلاصہ فرمایا کہ اے موسیٰ، دیکھو میرا وہ بندہ جس نے چغل خوری کی تھی، اس کے اس سنگین گناہ کے وجہ سے ہم نے بارش روک دیا تھا، لیکن اس نے ہم سے سچے دل سے توبہ کر لی، ہم سے سمجھوتا کر لیا، ہم سے سیٹلمنٹ کر دیا، اور قسم کھا کے کہا کہ تیری عزت کی قسم، اگر آج تو میری عزت رکھ لے، پانی برسا دے، میری جان بچا دے، تو میں بستی کو چھوڑ دوں گا، آج کے بعد کبھی میں چگلی نہیں کروں گا کسی کی۔ اس نے سچی توبہ کی ہے، اس کے دل کو ہم نے تلاش لیا، اس نے سچی توبہ کی ہے، اور اس کی توبہ کو ہم نے قبول کر لی، اور آسمان سے پانی برسانا شروع کر دیا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عرض کرتے کہ باری تعالیٰ، کم سے کم اس کا نام تو بتا دے تاکہ میں اپنے سینے سے اس کو لگا دوں، اس بندے کو جس کی تو نے مغفرت کر دی، کم سے کم اس بندے کو میں اپنے سینے سے لگا دوں۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، اے موسیٰ، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، جب تک میرا دشمن تھا، غیبت کرتا تھا، تب بھی میں نے اس کے نام کو چھپا کر رکھا، تمہارے سامنے ہم نے نام کو ظاہر نہیں کیا، اب تو ہمارا دوست بن چکا ہے، تو کیا ہم اس کو ذلیل کر دیں گے؟ کیا اس کا نام پتا؟ ہم نے اس کے ایوب پہ پہلے بھی پردہ ڈالا، آج بھی ہم پردہ ڈالتے ہیں،
موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام رو کر سر سجدے میں رکھ کر اللہ سے دعا کرتے کہ اللہ تعالیٰ بے شک تیری ذات پاک ہے، تو ہی بندوں پر کرم کرنے والا ہے اور تو ہی اپنے بندوں کے عیبوں پر پردہ ڈالنے والا ہے۔ تو یہ ہے زبان۔ زبان کبھی کبھی لرز جاتی ہے تو بڑے بڑے خطرے پیدا کر دیتی ہے۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ ماں کے پیٹ میں بھی خاموش ہے اور بر کے پیٹ میں بھی خاموش ہے، دنیا میں آ کر بہت بولنے لگتا ہے، لیکن جس طریقے سے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے تو وہاں پر اللہ تعالیٰ سبق سکھاتے ہیں، وہاں پر اللہ تعالیٰ سبق سکھاتے۔ جب ماں کے پیٹ سے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو خاموش، اندر تو خاموش ہے، جب دنیا میں آتا ہے تو رونے لگتا ہے۔ دو سبق یہاں پر ملتے، اللہ تعالیٰ دو سبق سکھاتے، ایک تو ماں کے پیٹ میں خاموش ہے، اس طرح دنیا میں بھی خاموش رہے، بول تو بھلی بات بول، مناسب بات بول، ورنہ تو خاموش رہے۔ دوسری بات، بچے کو تعلیم دی جاتی ہے، رونے کو اللہ تعالیٰ سکھا دیتے، ادا سکھا دیتے ہیں۔ بچہ روتا ہے، بچہ جب تولد ہوتا ہے، پیدا ہوتا ہے، اور اگر روتا نہیں ہے تو طبیب جو ہے پریشان ہو جاتا ہے، ڈاکٹر پریشان ہو جاتے، اس کو تھپتھپاتے ہیں، جب تک بچہ روتا نہیں اس کو تھپتھپایا جاتا ہے، تھپتھپانے کے بعد جب بچہ روتا ہے تب وہ ڈاکٹر سمجھتا ہے کہ ہاں اس کی سانس صحیح ہو جاتی ہے، کہ اب بچہ یہ کامل ہو گیا۔ جب تک بچہ روتا نہیں بچہ کامل نہیں ہوتا۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں سے سبق سکھاتے ہیں کہ اے میرے بندے، میں تجھ کو رونا سکھا دیتا ہوں، میں تجھ کو رونا سکھا دیتا ہوں، جب تجھے بھوک لگے تو رونا شروع کر دے، تیری ماں تجھ کو سیراب کر دے گی۔ جب تجھے بھوک لگے تو رونا شروع کر دے، تیری ماں تجھ کو سیراب کرے گی۔ جب تجھے پیٹ میں درد ہو تو رونا شروع کر دے، تیری ماں تیری پیٹ کا علاج کر دے گی۔ جب تو پیشاب کر لے، تجھے ٹھنڈک لگے تو رونا شروع کر دے، تیری ماں تیرے کپڑے بدل دے گی۔ جب نجاست لگ جائے تو رونا شروع کر دے، تیری ماں تیری نجاست کو دور کرتے ہوئے، کپڑے کو صاف کرتے ہوئے اپنے سینے سے لگا لے گی۔ اللہ تعالیٰ یہاں سبق سکھاتے ہیں۔ پھر یہ بھی سبق سکھاتے ہیں کہ اے میرے بندے، بچپن میں تجھ کو رونا سکھا دیا، جب ہوش سنبھال لے تب بھی عادت مت چھوڑ۔ جب تجھے روزی کی تکلیف ہے میری بارگاہ میں رونا شروع کر دے، میں روزی کا مالک ہوں، تجھ کو روزی پہنچا کر رکھوں گا۔ تجھے درد ہے میرے سامنے رونا شروع کر دے، میرے تیرے درد کو دور کر دوں گا۔ تجھے تکلیف ہے، تجھے غم ہے، تو میرے سامنے رونا شروع کر دے، میں تیرے غم کو دور کر دوں گا۔ تیرے گناہوں کی نجاست ہے، تو میرے سامنے رونا شروع کر دے، میں تیری نجاست کو دور کر دوں گا۔ نجاست کو دور کرتے ہوئے جس طرح تیری ماں اپنے سینے سے لگا لیتی ہے، اسی طرح میں اپنی رحمت میں تجھے لپیٹ لوں گا، تیری ماں کے دل میں بھی میں محبت ڈالتا ہوں۔ تو یہ سبق ملتا ہے۔ تو بندے کو چاہیے کہ جس طرح ماں کے پیٹ میں خاموش ہے، دنیا میں اگر بولے تو اچھی بات بولے، ورنہ خاموش رہے، یہی اس کے لیے بہتر ہے۔ تو عرض میں کر رہا تھا، زندگی، دنیا کی زندگی کے مخصوص طور پر دو یہ پہلو ہے، دو گزر ہے، ایک تو ماں کا پیٹ ہے اور دوسرا ہے قبر کا پیٹ۔ درمیان کا حصہ جو ہے دنیا کی زندگی، آزمائش کا مقام، آزمائش کا مقام۔ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بے شمار بھلائی کے بھی انتظام کیے ہیں اس دنیا میں، اور اسی طریقے سے ہلاکت کے بھی انتظام ہے اس دنیا میں۔ شیطان نے اپنی پوری محنت کی ہے، رحمان نے اپنی بھلائی کے انتظام کیے ہے، اسی طریقے سے شیطان نے بھی خوب محنت کی، ہلاکت کے بھی بے شمار انتظام ہے۔ بندے کو چاہیے کہ بھلائی کرنے کی کوشش کرے اور ہلاکت سے بچنے کی کوشش کرے۔ ہلاکت میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو حد سے زیادہ بندے کو ہلاک کر دیتی ہے۔ مثال کے طور پر مال کی محبت، حد سے زیادہ مال کی محبت بندے کو ہلاک کرتی ہے، حد سے زیادہ دنیا کی محبت انسان کو ہلاک کرتی ہے، عزت کی محبت، فخر، یہ بھی بندے کو ہلاک کرتی ہے۔ تو یہ ساری چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہے۔ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے کا واقعہ بزرگوں نے پیش کیا ہے۔ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کا زمانہ، حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام دن کی راہوں میں چل رہے تھے، ایک علاقے میں پہنچے، وہاں پر دن کی محنت کی، دن ایمان کی دعوت بڑی سخت ہوتی ہے، اور لوگوں کو سمجھانا، حقیقی خدا، سچے خدا کی پہچان کرانا بڑا مشکل ہوتا ہے، سوا کہ جس کے لیے اللہ آسان کر دے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک بستی میں پہنچے تھے دین پہنچانے کی غرض سے، وہاں پر کچھ دن محنت کی ہے، کچھ وہاں پر ٹھہرے ہیں، کافی لوگ وہاں پر دین سمجھنے لگے۔
جب وہاں سے نکلنے کا ارادہ کیا تو پوچھا کہ بتاؤ کہ میں اب دوسرے علاقے میں جانا چاہتا ہوں، کیا آپ میں سے کوئی چل سکتا ہے؟ تو لوگوں نے عرض کیا کہ دیکھو موسم ایسی ہے، کھیتی باڑی کا کام ہے ہمارا، موسم ایسی ہے کہ فی الحال تو ہم نہیں نکل سکتے، لیکن ہاں اللہ نے اگر موقع دیا تو، اگر مستقبل میں اگر موقع ملا تو ہم آپ کا ضرور ساتھ دیں گے. کوئی تیار نہیں ہوا. اب ایک شخص تھا دنیا دار، وہ تیار ہو گیا. وہ کہنے لگا کہ ایسا میں چلتا ہوں آپ کے ساتھ. دل میں سوچنے لگا کہ چلو عیسیٰ کے کھانے پینے کا انتظام ہو جائے گا تو میرا بھی کھانے پینے کا انتظام ہو جائے گا، ساتھ میں چلا جاتا ہوں. اے عیسیٰ میں تیار ہوں. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے خلاصہ فرمایا کہ دیکھ اللہ کے بندے، ساتھ میں دنیا کو لے کر مت چلنا، دل میں اللہ کی ذات کو لے کر چلنا، دنیا کو لے کر مت چلنا. ٹھیک ہے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب نکلنے لگے تو گاؤں کے لوگ اچھے تھے، انہوں نے سوچا کہ تین منزل ہے دوسرے علاقے تک پہنچنے کے لیے، تو کم سے کم عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کھانے کا تھوڑا انتظام تو ہم کو کر لینا چاہیے. تین بڑی بڑی روٹی بنا کر کپڑے میں لحاف میں لپٹ کر دے دیا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بڑے خوش ہوئے، دعائیں دیں، تین بڑی بڑی روٹی لے کر اس کپڑے میں باندھ کر اس دنیا دار جو انسان تھا اس کے حوالے کر دیا گیا. اب سفر شروع ہو گیا. پہلی منزل پر جب پہنچے ہیں تو حضرت عیسیٰ نے پوچھا کیا بھوک لگی ہے؟ تو کہا ہاں ہاں بھوک تو لگی ہے، نکالو روٹی. ایک روٹی نکالی گئی، آدھی آدھی کی گئی، آدھی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کھائی، آدھی دنیا دار نے کھائی. اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ دیکھ اللہ کے بندے، تجھے کچھ دیر آرام کرنا ہے تو کر لے، میں اپنی عبادت کر لوں، تھوڑی دیر میں عبادت کر لیتا ہوں، تجھے آرام کرنا تو آرام کر لے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تازہ وضو کیا اور عبادت میں شامل ہو گئے، مشغول ہو گئے. دوسری طرف یہ دنیا دار انسان دل میں سوچتا ہے کہ یہ تو پیغمبر ہے، یہ تو اللہ والے ہے، یہ تو اللہ کے چہیتے بندے ہے، آدھی روٹی میں ان کا پیٹ بھر گیا، میں تو دنیا دار آدھی روٹی میں میرا کیا ہوتا ہے. دل میں خیال پیدا ہوا، جلدی سے گٹھڑی کھولی، ایک روٹی جلدی سے نکالی، جلدی جلدی کھا لی، اور جو گٹھڑی تھی جیسی تھی ویسے باندھ کے رکھ دی. اب ایک روٹی کم ہو گئی، بچی ایک. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پھر آگے چلے. دوسری منزل پر جب پہنچے ہے تو کہا کہ بھوک لگی ہے؟ تو کہا ہاں بھوک تو لگی ہے، نکالو روٹی. روٹی نکالی گئی، روٹی نکالنے کے بعد آدھی آدھی روٹی کھا لی، چلو ٹھیک ہے. پھر چلے آگے، آگے چلے تو تیسری منزل پر پہنچے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ بھائی روٹی نکالو، روٹی نکالو. تو قسم کھا کے کہنے لگا کہ کون سی روٹی ایسا، کون سی روٹی، کیسی بات کرتے ہو آپ؟ تو کہا کہ تین روٹی تھی، دو روٹی ہم نے کھائے، ایک روٹی تھی تو ایک روٹی تو بچی ہونی چاہیے، ایک روٹی کہاں گئے؟ تو قسم کھا کے کہتا ہے خدا کی قسم مجھے کچھ معلوم نہیں، جتنی روٹی تھی میں نے تو دے دی، قسم کھا کے کہہ رہا ہے. اب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تعجب کرنے لگے، تھوڑی دیر بیٹھ گئے. بیٹھنے کے بعد کہا کہ اچھا تجھے بھوک تو لگی ہے نا؟ تو کہا کہ ہاں لگی ہے. سامنے سے جنگل میں ایک ہرنی جا رہی تھی چھوٹی سی، اس کو بلایا. جب بلایا تو قریب آ گئی، قریب جب آ گئے تو سر پر ہاتھ پھیرا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے، اس کو ذبح کیا. ذبح کرنے کے بعد اس کو بھونا، بھون کے اس کے بعد میں دنیا دار کو بھی تھوڑا گوشت دیا، خود نے بھی کھایا، اس نے بھی پیٹ بھر کے کھا لیا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی اس میں سے کچھ کھا لیا. اب سب جب معاملہ جب پورا ہو گیا تو اس کے بعد میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جانور پر جو بچا ہوا حصہ تھا اس پر جانور پر چادر ڈال دی. چادر ڈالنے کے بعد کہا کہ قم باذن اللہ، قم باذن اللہ، اللہ کے حکم سے کھڑی ہو جا. تو جیسے کہنا تھا کہ وہ جانور کھڑا ہو گیا. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے زبردست معجزہ دیا تھا، مردے بھی کھڑے ہو جاتے تھے اللہ کے نام سے، تو قم باذن اللہ، اللہ کے نام سے، تو وہ جانور کھڑا ہو گیا. سر پر ہاتھ پھیرا اور پھر جنگل کے طرف اس جانور کو روانہ کر دیا. اب یہ دنیا دار اس منظر کو دیکھ کر تعجب کرنے لگا کہ ارے عیسیٰ، ایک مرے ہوئے جانور کو آپ نے کھڑا کر دیا؟ تو کہا کہ ہاں اللہ کا کرم ہے، اللہ نے مجھے معجزہ دیا ہے. بولے تجھے تعجب ہوتا ہے؟ ارے تعجب کیوں نہیں ہوگا، ایک مرا ہوا جانور تم نے کھڑا کر دیا، تعجب کی بات نہیں تو کیا ہے؟ اچھا تو ٹھیک ہے، تجھے تعجب ہوا نا. اب ایک بات بتا، جس اللہ کی پاک ذات نے مجھ کو یہ معجزہ دیا ہے اس پاک ذات کا میں تجھ کو واسطہ دیتا ہوں کہ بتا کہ تیسری روٹی کس نے کھائی؟ تو پھر قسم کھا کے کہتا ہے خدا یہ پاک کی قسم تیسری روٹی میں نے نہیں کھائی.
اچھا چلو ٹھیک ہے، معجزہ اتنا زبردست دیکھنے پر بھی اس نے جھوٹ بولا. تھوڑی دیر بیٹھ گئے، یہاں وہاں جب نگاہ پھیری ہے تو ایک جگہ پر تین پتھر پڑے ہوئے تھے، تین پتھر، اور اس طرح لگتا تھا جس طریقے سے تراشے ہوئے ہیں، تراشے ہوئے. دنیا دار کو کہا کہ تینوں پتھر اٹھا کے لا. تینوں پتھر کو اٹھا کر لا کر رکھ دیا گیا زمین پر. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں اس دنیا دار سے کہ بتا، یہ پتھر تو ہے، اللہ نے مجھ کو طاقت دی ہے، معجزہ دیا ہے، بتا میں اس کا کیا بناؤں. اب یہ پوچھتا ہے کہ کیا بنائیں گے آپ، تو کہا کہ پیتل بناؤ، تانبا بناؤ، کیا بناؤ. تو جب سے کہتا ہے نہیں نہیں پیتل تانبا مت بناؤ، اس کو سونا بنا دو، سونا، اس کو سونا بنا دو. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ٹھیک ہے. چادر ڈالی، اللہ کا نام لیا، اللہ کا ذکر کیا، دم کیا، اور جب چادر ہٹائے تو تینوں گٹھے جو تھے سونے کی اینٹ بن گئی، سونے کی اینٹ. اب آنکھ چار ہو گئی دنیا دار کی، جو دیکھا تو آنکھ پھٹ گئی اس کی، آنکھ پھٹ گئی، دیکھنے لگا کہ سونا سونا ہو گیا، دماغ خراب ہو گیا اس کا. کہنے لگا کہ اے عیسیٰ، تین پتھر سونے کے آپ نے بنا دیے؟ تو کہا کہ ہاں، اللہ نے معجزہ دیا ہے مجھے. اچھا بتائیے کس کو دیں گے آپ، یہ تین پتھر آپ کس کو دیں گے؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ دیکھ بھائی، ایک تو میں رکھ لوں گا اور ایک تجھے دے دوں گا، اور تیسرا پتھر اس کو دوں گا جس نے تیسری روٹی کھائی ہے. جیسے کہنا تھا تو قسم کھا کے کہتا ہے خدا پاک کی قسم، ایسا مجھے تو بڑی کس کے بھوک لگی تھی، پہلی منزل پر میں نے وہ روٹی کھا لی ہے، خدا پاک کی قسم تیسری روٹی میں نے کھا لی ہے، یہ تیسرا گٹھا مجھے دے دیجیے آپ. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ دیکھ، اتنا بڑا معجزہ دیکھنے پر تیرے دل پر کوئی فرق نہیں پڑا، قسم کھاتا تھا اللہ کی، لیکن اب سونے کو دیکھ کر دل پگھل گیا اور سچ سچ بولنے لگا. کہا کہ دیکھ اب ٹھیک ہے، مجھے سونے سے کچھ نسبت نہیں ہے، اللہ چاہے تو پورا پہاڑ میرے لیے سونے کا بنا سکتا ہے، لیکن یہ ساری چیزوں سے ہم کو کوئی نسبت نہیں ہے. اب تو ایک کام کر، تو ٹھہر، یہ تینوں پیس جو ہے تو ہی رکھ لے، تینوں اینٹ تو ہی رکھ لے، میں تو چلا اپنے کام سے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے دوسرے علاقے کی طرف چلے گئے، دوسرے علاقے تک پہنچے ہیں، لوگوں کو سمجھایا، کافی دن تک وہاں محنت کرتے رہے، کافی لوگوں کو سمجھ میں آئے، لیکن نئے نئے لوگ تھے، ان کو حکمت کے ساتھ سمجھانا پڑتا ہے، شروع میں ہی سارے معاملات، سارا لوڈ ان پر نہیں ڈالا جاتا ہے، اس لیے کہ وہ برداشت نہیں کر سکتے. بڑا حکمت کے ساتھ، بڑے نرمی کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ خدا کی قدرت کو دکھاتے ہوئے اللہ کی محبت ان کے دلوں میں پیدا کرنا اللہ کے چاہتے بندے کر لیتے تھے. اب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے محنت کی، وہاں کچھ لوگوں کو اس بات سمجھ میں آئی. پھر حضرت عیسیٰ نے کہا کہ دیکھو، دنیا کی زندگی ختم ہونے والی ہے، یہ دنیا کی زندگی ختم ہوگی، موت ہوگی، موت کے بعد پھر زندگی ہے، پھر اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اس لیے دنیا میں رہ کر آخرت کی تیاری کرو، آخرت کی تیاری کرو. اب یہ نئے نئے لوگ تھے، پوچھنے لگا حضرت بتائیے کہ یہ کیا دنیا ہے، اور تھوڑا گہرائی کے ساتھ سمجھائیے کہ دنیا کیا چیز ہے، آخرت کیا ہے، آپ سمجھائیے ذرا. کہا کہ چلو ٹھیک ہے، آپ سمجھنا چاہتے ہو، چلو میرے ساتھ سفر کریں گے ہم. تو کہا کہ ٹھیک ہے، ہم سفر کریں گے. دوسری طرف وہ دنیا دار انسان جنگل میں تھا، تین پتھر ہے سونے کے، تین اینٹیں ہیں، چادر اس پر ڈال دی ہے، کپڑا ڈال دیا ہے، سوچتا ہے کہ میں کیا کروں، کوئی سواری ہو تو یہاں سے جنگل سے میں نکل جاؤں، اتنا وزن بھی ہے اس کا، کس طرح نکلوں گا. دو تین دن تو پھل کھا کر اس نے ٹائم کو پورا کر دیا. اب سوچ رہا ہے کیا کروں، دل میں سوچتا ہے کوئی مسافر ہو، کوئی سفر کرنے والا ہو، سواری اگر مجھے مل جائے گی تو میرا کام ہو جائے گا. قدرت کا کرنا تھا کہ دو ڈاکو ہے اس جنگل میں پھر رہے تھے، اور پولیس دونوں ڈاکو کے پیچھے پڑی ہوئی تھی، تلاش کر رہی تھی. یہ مارے مارے یہاں سے وہاں پھر رہے تھے، دو تین دن تک تو وہ جنگل کے پنے کھا کر اور پھل کھا کر تھک گئے تھے. اچانک گھومتے گھومتے جب دیکھا تو یہ سویا ہوا ہے، اور تین اینٹ پڑی ہے یہاں پر سونے کی. فوراً نظر رکھ دیا سینے پر اور پوچھنے کا بتا کیا ہے، کیوں یہاں پر ہے تو، یہاں کیوں آیا تو. تو کہا کہ سچ سچ کہتا ہوں، میری جان کی پناہ دو. تو کہا جان کی پناہ دیتے، بول سچ بتا. تو کہا کہ کچھ بھی نہیں، فلاں بستی کا میں ہوں، جنگل میں کچھ لینا دینا میرا کچھ بھی نہیں ہے، یہ عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ میں آیا تھا، اور یہ اس طریقے سے، یہ اس طریقے سے، یہ اس طریقے سے. تو کہا کہ اب یہ تین پتھر کا کیا کرے گا، تین سونے کی جو اینٹ اس کا تو کیا کرے گا. تو کہا کہ پہلے تو میں سوچا تھا، میں نے سوچا کہ تینوں اینٹ جو میں لے جاؤں گا، لیکن اب جان کے لالے پڑ گئے، آپ نے جان کی پناہ دی ہے، تو ایک کام کرتا ہوں، آپ لوگ دو ہے، دو آپ کو میں دے دیتا ہوں، ایک میں لے جاؤں گا، لیکن آپ مجھ کو سواری دے دیں گے،
سواری مجھے دیں گے تو سواری پہ واپس چلا جاؤں گا. ڈاکو لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, جب دو سونے کی اینٹیں ملتی ہے تو سواری دینے میں کوئی مشکل نہیں ہے, کوئی مشکل کا کام نہیں ہے, چلیں گے ٹھیک ہے. لیکن کہا کہ ایک کام کر, سواری ہم تجھ کو دیتے ہیں, تین دن سے ہم کو کھانا نصیب نہیں ہوا ہے, تو جا بازار میں جا کر اچھا کھانا لے کر آ, تو پیسے ہم تجھے دیتے ہیں, تجھے کوئی پہچانے کا نہیں, تجھے کوئی پریشانی نہیں ہے, پیسے ہم تجھے دیتے ہیں, سواری دیتے ہیں, کھانا لے کر آ جاتا ہوں. اب ٹھیک ٹھیک ہے. اب یہ دنیا دار سواری لے کر گیا, شہر میں گیا, وہاں سے کھانا لیا اس نے اور زیادہ کھانا لے لیا. کھانا لینے کے بعد جنگل کی طرف واپس آ رہا ہے تو دل میں سوچتا ہے اب یہ کھانا تو ان کو مل جائے گا, سواری بھی مجھے مل جائے گی, لیکن عیسیٰ علیہ السلام نے تین اینٹ تو مجھے دی ہے, یہ ڈاکو لوگ کو میں کیوں دوں؟ تین اینٹ, دو سونے کی اینٹ میں اسے ہی دے دوں؟ دل میں سوچ رہا ہے کہ یہ تو مناسب نہیں ہے, اب کیا کروں. دل میں اس نے پلان بنایا, ایک کام کرتا ہوں, زہر ملا دیتا ہوں, میٹھا زہر کھائیں گے مر جائیں گے, تو تینوں اینٹ بھی مل جائے گی اور سواری بھی مل جائے گی. اس نے کیا کیا, کھانے میں زہر ملا دیا مٹھاس میں اور اچھی طریقے سے مٹھا. اب وہاں سے یہ پلان بنا کر آیا. دوسرے طرف یہ دو ڈاکو پلان بنا رہے کہ بھائی وہ بیوقوف آئے گا ابھی کھانا لے کر, اور ایک سواری بھی مانگے گا, ایک یہ ٹکڑا بھی مانگے گا سونے کا, ایک گٹھا یہ مانگ لے گا. تو کیوں سواری دینی چاہیے, کیوں گٹھا دینا چاہیے, تو کیا کرنا چاہیے؟ اور آئیں گے تو کھانا وغیرہ چھین لیں گے, پوچھیں گے کیا چاہیے, سواری چاہیے, اونٹ چاہیے, تو کب دیتے تجھے. اب وہ کھانا لے کر آیا بیچارہ جنگل میں, کھانا وانا وغیرہ لے لیا, گرم گرما گرم کھانا تھا, دونوں بھوکے تھے. کہا کہ اب تجھے کیا چاہیے؟ تو کہا کہ سواری چاہیے. اور کیا چاہیے؟ ایک ٹکڑا چاہیے سونے کا. اچھا ٹھیک ہے تجھے دیتے. دونوں اٹھے, دونوں نے مل کے ایک نیزہ پیبس کر دیا, وہیں پر اس کے 100 سال پورے کر ڈالے, مر گئے, زمین پر گرا. دوسری طرف یہ دونوں بھوکے تھے, دبا کر کھانا کھا لیا انہوں نے, دبا کر کھانا کھا لیا, کہہ کا لگا کر ہنس رہے, مذاق کر رہے, اس کی مذاق اڑا رہے مرتے ہوئے دیکھتے ہوئے. اب کھانا تو کھایا, تھوڑی دیر کے بعد نشہ چڑھا, نیند چڑھی, ان کو لگا کہ تھکے ہوئے ہارے ہے, دھیرے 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 نشہ چڑھنے لگا, یہاں تک کہ وہ موت کے حوالے ہو گئے. تو ایک تو دنیا دار گرا ہوا ہے, دو ڈاکو گرے ہے, اور تین یہ سونے کے ٹکڑے پڑے ہیں یہاں پر. اب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہ لوگ جو دین کی راہ میں چلے تھے ان کو لے کر چلے جنگل کی طرف. جب یہاں پہنچے تو کہا کہ دیکھو یہ تین لاشیں موجود ہے, پورا قصہ بیان کیا ہے, دیکھو اس طریقے سے ہے یہ دنیا رہی رہی اور یہ سب کے سب چلے گئے ہیں. پھر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے خلاصہ کیا کہ اے لوگوں, خدا پاک کی قسم, خدا پاک کی قسم, یہ تین ہی نہیں, جتنے لوگ آتے ہیں دنیا میں خالی ہاتھ آتے ہیں اور خالی ہاتھ چلے جاتے ہیں, جتنے لوگ آتے ہیں خالی ہاتھ آتے ہیں اور خالی ہاتھ چلے جاتے ہیں. اگر چلتے ہیں تو اس کے اعمال چلتے ہیں, یا بد ہو یا نیک ہو, نیک ہے تو فیض ہے, خیر ہے, اور بد ہے تو اللہ اس پر رحم کرے. اس عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بات پر ایک زبردست اثر ہوا, اور وہ لوگ جو ہے دنیا کو تھوڑی سی حاصل کی اور باقی اللہ کی راہ میں نکل پڑے. یہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. تو یہ دنیا ہے, حد سے زیادہ دنیا کی محبت, مال کی محبت بندے کو ہلاک کر دیتی ہے, حد سے زیادہ دنیا کی محبت بھی بندے کو ہلاک کر دیتی ہے. مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ, مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حکایت پیش کی ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کا ایک واقعہ پیش کیا ہے, حکایت کے طور پر, سمجھانے کے طور پر, جس طرح بچوں کو سمجھایا جاتا ہے اس طریقے سے حکایت پیش کی ہے کہ ایک دنیا دار تھا, امتی دنیا دار. اس کو جب پتہ چلا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تو اللہ سے بات چیت کرتے ہیں, بڑا خوش ہو گیا, آیا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں, اے موسیٰ آپ کے اللہ سے بات چیت کرتے ہو؟ کہا کہ ہاں اللہ کا کرم ہے, اللہ سے بات چیت. اچھا اللہ سے بات چیت کرتے ہو, تو کہا کہ میری سفارش کرا دیجیے, آپ جب بات کرتے تو میری سفارش بھی کرا دیجیے. کیا سفارش چاہتا ہے؟ تو کہا کہ میرے پاس کچھ جانور ہے, میں چاہتا ہوں کہ جانور کی بولی میں سیکھ لوں. جانور کی بولی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دیکھ رہے کہ اے اللہ کے بندے, انسان دنیا میں آ کر انسان کی پوری بولی سمجھ نہیں سکتا, انسان کی پوری بات سمجھ نہیں سکتا, اس کے دل کے درد کو جان نہیں سکتا, اس کے غم کو جان نہیں سکتا, اس کی پوری بولی جان نہیں سکتا, تو جانور کی بولی جاننے چاہتا ہے؟ اے موسیٰ نہیں, میں آپ کا امتی ہوں, آپ میری سفارش کر دیجیے. چلو ٹھیک ہے, اللہ سے بات کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے بھی وہ خلاصہ کیا
کہ جس حال میں ہم نے اس کو رکھا ہے وہی اس کے لیے بہتر ہے، اس کو سمجھاؤ. لیکن حضرت موسیٰ نے کہا کہ میرا امتی ضد کرتا ہے، تو چلو ٹھیک ہے، ضد ہے تو تم دعا کر دو، دو جانور کی بولی صرف سکھا دی جائے گی، دو جانور کی بولی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب ملاقات کی امتی سے کہتے کہ دیکھ بھائی، اللہ تو منع کرتے تھے، جس حال میں تو ہے وہی بہتر ہے، لیکن زیادہ تیری ضد تھی تو دو جانور کی بولی. اب سوچنے لگا، تین جانور تھے اس کے پاس، ایک مرغا، ایک کتا اور ایک گھوڑا. سوچنے لگا، گھوڑا تو سفر میں رہتا ہے، دو میرے ساتھ رہتے ہیں. کہنے لگا، اے موسیٰ، میرے ساتھ یہ دو جانور زیادہ رہتے ہیں، مرغا اور کتا، یہ دونوں جانور کی بولی مجھے سکھا دی جائے. حضرت موسیٰ نے ہاتھ اٹھایا، جب ہاتھ اٹھایا اللہ نے قبول کر دی، اور وہ فین جو ہے اس دنیا دار کو دے دیا گیا. بڑا خوش ہو گیا، بھاگتے ہوئے گھر کے طرف گیا کہ دیکھوں تو صحیح کہ میں بات سمجھ سکتا ہوں بھی یا نہیں، میں اس مرغے کی بات اور یہ کتے کی بات سمجھ سکتا ہوں بھی یا نہیں. جیسے گھر پر گیا اور مرغا جب بات چیت کرنے لگا تو سمجھ میں آ گیا کہ بات یہ کیا کہنا چاہتا ہے. کتا جب بات چیت کر رہا تھا تو سمجھ میں آ گیا کہ آپ کتا کہنا چاہتا ہے. بڑا خوش ہو گیا، ارے بہت اچھا ہوا. دوسرے دن باندی نے جب دسترخوان جھٹکا ہے کھانے کے بعد، تو اس دسترخوان میں کچھ چاول کے دانے، روٹی کے ٹکڑے تھے اور کچھ چھچڑے وغیرہ تھے. تو دسترخوان کے جو کچرا کوڑے میں ڈالا گیا، جھٹک دیا گیا، تو دونوں لپکے، مرغا بھی لپکا، کتا بھی لپکا. اب مرغا کہتا ہے کہ دیکھ کتے، اب اس میں دانے ہیں، روٹی کے تھوڑے ٹکڑے ہیں، اب تیرا اس میں پیٹ تو بھرنے والا ہے ہی نہیں. یہ حکایت ہے، یہ سمجھانے کے لیے مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ حکایت پیش کی ہے. جس طرح بچوں کو سمجھایا جاتا ہے اس طریقے سے حکایت، تاکہ دنیا کی چیز جو ہے، دنیا کی رغبت جو ہے انسان کو کتنی ہلاک کرتی ہے، اس لیے پیش کی گئی ہے. تو مرغے نے کہا کہ اس میں تیرا کچھ بھلا نہیں ہوگا، دیکھ آج مجھ کو کھانے دے. تو کہا کہ میں کیا کروں؟ تو کہا کہ دیکھ، راز کی بات تجھے سمجھاتا ہوں. ہم جب صبح بانگ پکارتے ہیں چہچہاتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ لوگ اٹھ جاتے ہیں، لوگ تہجد کی نماز پڑھتے ہیں، صبح کی نماز پڑھتے ہیں. تو اللہ نے ہم پر ایک کرم کر دیا ہے، ہم کو وہ دی ہے، فہم دیا ہے، ہم پکارتے ہیں لوگوں کو تو لوگ اٹھ جاتے ہیں، صبح صادق کے وقت نماز پڑھتے ہیں، تہجد کی نماز، فجر کی نماز ادا کرتے ہیں. تو کیا ہے؟ تو کہا کہ اس کام کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ جس طریقے سے فرشتوں کو کچھ آگاہ کر دیتے ہیں، جو ہونے والی چیز جو ہے فرشتوں کے حوالے کر دیے جاتے ہیں کہ بھائی آج کیا ہونے والا ہے، کل یہ کیا ہونے والا ہے، کچھ چیزیں جو فرشتوں کے حوالے کرتے ہیں. تو جو کچھ چیزیں فرشتوں کے حوالے کرتے ہیں تو وہ چیز ہمارے حوالے بھی کی جاتی ہے کہ یہ چیز ہونے والی ہے. تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ تو کہا کہ دیکھ، سچ کہتا ہوں، سیٹھ کا کل گھوڑا مرنے والا ہے. تو کہا جب گھوڑا مرے گا تو بہت ساری چیز تجھ کو کھانے ملے گی، میں کھا کے کتنا کھاؤں گا اس میں سے. اچھا کوئی بات. اب مرغے نے کھا لیا، کتا خاموش ہو گیا. اب سیٹھ کے کان پر آواز پہنچ گئی، مرغے نے جب کہا کہ سیٹھ کا کل گھوڑا مرنے والا ہے تو کان کھڑے ہو گئے، ارے میرا گھوڑا مر جائے گا، تھا بکیل بھی. جلدی سے غلام کو لیا اور کہنے لگا، چلو اس گھوڑے کو پکڑو، چلو بازار کی طرف، اس کو بیچ ڈالیں گے. کیوں سیٹھ، کیا بات ہے؟ ارے تو چل، سب زیادہ بحث مت کر، بات زیادہ پوچھا مت کر، چل. غلام کو لے کر، گھوڑے کو لے کر منڈی میں کھڑے ہو گئے، ایک کے بعد ایک پوچھ رہے. ایک غریب آدمی کو ضرورت تھی، آ کر کہنے لگا کہ مجھے چاہیے. کتنے؟ تو 400 درہم. 400 درہم کہ بھائی سیٹھ صاحب، میں تو غریب آدمی ہوں، مجھے ضرورت ہے، میں بال بچے والا آدمی ہوں، تھوڑا کم کر دیجیے آپ. کہا کہ کچھ 400 درہم سے کم نہیں، 400 میں نے خریدیا، کیا میں نقصان کر دوں گا؟ میں ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا، دنیا دار. اب اس کے بعد میں سمجھانے پر بھی اس کی بات نہیں مانی اس غریب آدمی کی، آخرکار وہ مجبور تھا، 400 درہم نکال کر اس نے دے دیے گھوڑا لے کر. اب یہ بڑا خوش کہ اچھا ہو گیا گھوڑا میں نے بیچ ڈالا، ورنہ یہ کل مر جاتا تو 400 درہم میرے گٹر ہو جاتے تھے. اچھا ہو گیا. اب یہ بڑا خوش ہوتے ہوئے اپنے غلام کے ساتھ گھر کی طرف روانہ ہوا. اب اللہ ناراض ہوا اس بات سے، اس لیے کہ جانور تھا، اور دوسری بات کہ وہ غریب آدمی کو بیچا. جو غریب آدمی مجبور تھا، اس کو پتا تھا کہ گھوڑا مرنے والا ہے تو اس کو نہیں بیچنا چاہیے، اور اگر بیچا کچھ درم کم کہتا تھا تو اس کو مان لینا چاہیے، لیکن ذرا بھی اس کے دل میں درد پیدا نہیں ہوا. اللہ تعالیٰ ناراض ہو گئے. دوسرے دن پھر باندی نے دسترخوان جھٹکا، پھر کتا لپکا، مرغا لپکا. پھر مرغا کہتا ہے کہ دیکھ بھائی، آج بھی کچھ زیادہ کچھ ہے ہی نہیں، اور اس میں تیرا کچھ تو بھلا ہونے والا ہے ہی نہیں، تھوڑے بہت ہے روٹی کے ٹکڑے وغیرہ، چاول کے دانے وغیرہ، اس میں تیرا کچھ بھلا ہونے والا نہیں، زیادہ کچھ تیری غذا تو ہے ہی نہیں ہے. تو میں کیا کروں؟
تو کہا کہ دیکھ سچ کہتا ہوں کہ کل جو ہے سیٹھ کا غلام مرنے والا ہے، سیٹھ کا غلام جو وفادار ہے وہ غلام مرنے والا ہے. تو کہا کہ یہ روز تو کسی کی مرنے کی خبر کرتا ہے، روز روز کچھ نہ کچھ باتیں کرتا ہے. گھوڑا کہاں ہے؟ گھوڑا تو چلا گیا، گھوڑا تو دکھتا نہیں. تو کہا کہ ہاں گھوڑا چلے گیا، سیٹھ نے گھوڑا بیچ ڈالا، گھوڑا مر گیا اپنی جگہ پر، اور اللہ تعالیٰ اس پر ناراض بھی ہوئے. گھوڑا جب بک گیا، گھوڑا مر گیا، تو بیچارہ آیا تلاش کرتے کرتے، کس کا گھوڑا تھا، تلاش کرتے کرتے غریب آدمی آیا اور رونے دھونے لگا کہ سیٹھ صاحب میں تو مر گیا، یہ تو گھوڑا مر گیا آپ کا، اب کیا کروں، پیسے دے دیجیے. ارے کائی کی بات، پاگل ہو گیا کیا؟ تو اندھا تھا، جب گھوڑا دیکھا تو انہیں دیکھا نہیں، کھڑا تھا زندہ تھا، مرا ہوا گھوڑا دیا میں نے. اچھا ٹھیک ہے مجھے تھوڑے بہت پیسے دے دو. کچھ نہیں، اس کو بھی اسی بیچارے کو بھگا دیا. اب اللہ ناراض. پھر مرغا کہتا ہے کہ دیکھ اس نے گھوڑے کو بیچ ڈالا. اللہ تعالیٰ ناراض ہوئے. اب کل جو غلام جو وفادار ہے، جو اس کا تجارت سنبھالتا ہے، دھندا سنبھالتا ہے، سیٹھ کو بڑی راحت ہے اور ایماندار بھی ہے، وفادار بھی ہے. اب سیٹھ کا جو وفادار یہ آدمی ہے، اللہ تعالیٰ اسی کو موت کے حوالے کر دیں گے، جس کے اس کے ہاتھ پیر ٹوٹ جائے، اس کا سہارا ختم ہو جائے. اب یہ سن لیا سیٹھ نے، سن لیا کہ کل سیٹھ کا غلام مرنے والا ہے. تھوڑی دیر سوچتا ہے کہ کتنے سال سے میرے پاس وفاداری سے کام کرتا ہے، ایماندار بھی ہے. پھر دل میں سوچتا ہے کہ ٹھیک ہے، ایمانداری سے کام کرتا ہے تو پیسے بھی تو میں دیتا ہوں، دنیا دار بکیل، پیسے بھی کوئی میں نے، اس نے مجھ پر احسان تھوڑی کیا ہے، پیسے دیتا ہوں، خرچہ دیتا ہوں، جو حساب کتاب پورا کرتا ہوں میں، تو کچھ اس نے مہربانی میرے مجھ پر تھوڑی کی ہے. ہاتھ پکڑ کر بازار کی طرف جب لے جانے چاہا تو غلام کہتا ہے کہ سیٹھ صاحب کیا بات ہے؟ تو کہا کہ چل منڈی کی طرف. کیوں؟ تو کہا میں تجھے بیچ ڈالنا چاہتا ہوں. ارے مجھے بیچ ڈالنا چاہتے ہو؟ کیا بات ہے؟ ارے تجھے کیا معلوم کتنا میرا نقصان ہے دھندے میں، سب ساری بات میں تجھے تھوڑی بتا سکتا ہوں، ایسا ہے ویسا ہے. اب وہ رونے لگا، ہاتھ پیر جڑنے لگا کہ سیٹھ صاحب آدھی روٹی دے گے میں قبول کر لوں گا، جو کھلاؤ گے میں کھا لوں گا، آپ کے در سے مجھے مت ہٹائیے، اتنے سال سے میں تمہارے پاس عزت سے رہا ہوں، اب میری عزت پر مجھے ذلیل مت کیجیے، مجھے مت پریشان کیجیے، مجھے مت بیچیے. اب یہ کائے کا سنتا ہے، وہ رو رہا ہے، روتے ہوئے اس کو لے کر گیا، بازار میں کھڑا کر دیا اور بازار میں اس کو بولی لگا کر اس غلام کو بھی بیچ ڈالا. اب اس کے آنسو جو تھے دیکھنے پر بھی اس کے دل میں درد پیدا نہیں ہوا. اب یہ غلام بھی بیچ ڈالا. اب اللہ اور زیادہ ناراض ہو گئے. تیسرے دن پھر جب کھانے پر بیٹھے، پھر باندھی نے جب دسترخوان جھٹکا ہے تو اس وقت بھی پھر مرغا کہتا ہے کہ آج بھی مجھے کھانے دے. کتا کہتا ہے تو نے کہا گھوڑا مر جائے گا، گھوڑا نظر نہیں آتا، غلام مر جائے گا، غلام نظر نہیں آتا ہے، تو اب کیا کہتا ہے؟ تو کہا کہ کہتا ہوں کہ گھوڑا بھی مر گیا، غلام بھی مر گیا، اور گھوڑا جب بیچا تب بھی اللہ ناراض ہوئے، اس غریب کی بددعا اس نے لی ہے، غلام کو بیچا تب بھی اللہ ناراض ہوئے ہے، اس کی بھی بددعا لی ہے. اب اللہ تعالیٰ اس پر خفا ہو چکے ہیں. اب اللہ نے یہ طے کر لیا ہے کہ دونوں کی تو موت ہو گئی، اس کے ساتھ اس کی بھی موت ہو جاوے، اس کی بھی موت ہو جاوے. جیسا یہ سننا تھا اس کے کان کھڑے ہو گئے، سیٹھ کے کان کھڑے ہو گئے کہ کیا بات ہے کہ آج میری موت. پسینہ پسانی پہ پسینہ آ گیا، پریشان ہو گیا، قدموں کے نیچے سے زمین سرک گئی، کیا کروں؟ دل میں سوچتا ہے کہ میرا ظلم ہے، اس کے وجہ سے یہ ہو گیا، اللہ نے یہ فیصلہ کر دیا. سیدھا بھاگا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ڈرتا ہوا اور رونے لگا کہ اے موسیٰ میں تو برباد ہو گیا، میں تو برباد ہو گیا. کیا ہوا؟ کہ اس طریقے سے ہوا، غلام بھی میں نے بیچا، گھوڑا بھی بیچا میں نے. دل تو کہا کہ اے اللہ کے بندے، تو دنیا کی چیزوں کو بیچنے میں بڑا ہوشیار، اب ایک کام کر، اپنے آپ کو ہی اللہ کے حوالے کر دے، اللہ کے حوالے اپنے آپ کو ہی بیچ ڈال، یہی تیرے لیے بہتر ہے. نہیں موسیٰ، میرے لیے سفارش کر دیجیے، میرے لیے دعا کر دے. اللہ سے التجا کی. اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ، یہ ہے ظالم، ایک غریب کی بد دعا بھی اس نے لی ہے، ایک غلام کی بھی بد دعا لی ہے، اب ہم نے فیصلہ کر دیا اس کی موت، اور یہ موت اس کا کفارہ ہے، یہ اس کی جو گناہ ہے اس کا کفارہ ہے. اس سے پوچھو کہ اگر زندہ رہنا ہے تو یہ زندگی تو ملے گی، لیکن آخرت میں تجھ کو جہنم میں جانا پڑے گا، اور اگر یہ دنیا کی زندگی کو قربان کرتا ہے تو یہ زندگی تیرے لیے اس گناہ کا کفارہ ہو جائے گا، بتا کیا چاہتا ہے؟ اب وہ خاموش ہو گیا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر سمجھایا، اے اللہ کے بندے، یہ چھوٹی سی زندگی ہے،
تو نے اتنا ظلم تو کیا ہے، بہتر ہے کہ اللہ کے حوالے کر دے، اس دنیا کی زندگی کو قربانی کر دے، آخرت تیری اچھی ہو جائیں گی. اسی وقت اللہ سے کہتا ہے کہ ٹھیک ہے اللہ، تو جو میرے لیے فیصلہ کر وہی بہتر ہے. اسی وقت پرواز بھی اور زمین پر وہ گر گیا. تو بزرگو دوستو اور میری ماں بہنوں، دنیا میں اللہ نے بھلائی کے بھی انتظام رکھے ہے اور شیطان نے ہلاکت کے بھی انتظام رکھے ہے، اور حد سے زیادہ مال کی محبت بندے کو ہلاک کر دیتی ہے، حد سے زیادہ دنیا کی محبت بندے کو ہلاک کر دیتی ہے، شہرت بندے کو ہلاک کر دیتی ہے، عزت کا چاہنا بندے کو ہلاک کر دیتی ہے. یہ ساری چیز ہلاکت کی ہے. دنیا میں رہ کر یہ ساری چیزوں سے بندے کو بچنے کی ضرورت ہے. تو عرض میں کر رہا تھا کہ دو پیٹوں سے گزر، ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا، پھر قبر کے پیٹ میں چلا جاتا، درمیان حصہ دنیا کا زندگی کا حصہ ہے. ایک تو ایک طرف تو ہم نے دیکھ لیا دنیا دار، اس دنیا میں کچھ اللہ کے چہیتے بندے ہوتے ہیں جن کے دل میں خدا کا خوف ہوتا ہے، وہ ڈرتے رہتے ہیں. ڈرتے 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 جب زندگی پوری ہوتی ہے تو قیامت کے روز قبر میں اس کو کہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، اب تو بہت ڈر چکا ہے، اب تجھے ڈرنے کی ضرورت نہیں، اب اطمینان، قبر میں اطمینان. تو اللہ کے چہیتے بندے جن کے دل میں خدا کا خوف، اللہ سے ڈرتے رہتے ہیں. ایک صحابی ہے اشرم مبشرہ، جب اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کی خدمت میں رہتے اور جہنم کا جب ذکر ہوتا تو روتے تھے، لیکن جب قبر سے گزر ہو، قبر کو دیکھتے ہو، درد مارے انداز میں روتے تھے، درد بھرے انداز میں. لوگ تعجب کرتے کہ کیا بات ہے کہ جب جہنم کا ذکر ہوتا ہے تو روتے ضرور ہے، لیکن جب قبر کو دیکھتے تو درد بھرے انداز میں روتے ہیں. لوگوں نے پوچھا، حضرت بتائیے کیا بات ہے کہ جہنم کے عذاب کو سن کر تو آپ اتنا نہیں پریشان ہوتے ہو، لیکن قبر کو دیکھ کر بڑے درد بھرے انداز میں روتے ہو، تو کیا بات ہے؟ تو کہا کہ ہاں ہاں، قبر کو دیکھ کر میں درد بھرے انداز میں روتا ہوں، اس لیے کہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے. قبر آخرت کی پہلی منزل ہے، اگر اس منزل پہ نجات تو ہر منزل پر نجات ہے، اس منزل میں نجات تو ہر منزل پر نجات، اور اگر یہاں پر پکڑ ہوئی تو ہر منزل پر پکڑ ہوگی، اس لیے قبر کو دیکھ کر میں بڑا روتا ہوں. یہ اللہ کے چہیتے بندے، دل میں خدا کا خوف. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے تجارتی جہاز چلتے تھے، تجارتی جہاز. ایک بار خادم نے آ کر خبر کر دی، اسے پتا چلا کہ بھئی تجارتی جہاز مال سمیت سمندر میں طوفان بھرپا ہوا غرق ہو گیا ہے. خادم کو جب پتا چلا تو ڈر گیا، کانپنے لگا، آیا روتے ہوئے اور کہنے لگا، حضرت آپ نے کچھ سنا کیا ہے؟ تو کہا کہ میں نے سنا ہے کہ ہمارا جہاز جو ہے تجارتی جہاز سمندر میں طوفان بھرپا ہوا مال سمیت یہ غرق ہو چکا ہے. اچھا، خاموش ہو گئے، آنکھ بند کر لی. دو لمحوں کے بعد زبان سے نکلا الحمدللہ. اب یہ خادم تعجب کرتا ہے کہ جہاز مال سمیت غرق ہو چکا اور عبدالشیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ زبان سے کہتے الحمدللہ. خاموش ہو گیا، کچھ سمجھ نہیں سکا، چلا گیا. کچھ دیر کے بعد، بڑی دیر کے بعد یہ خبر آئی کہ نہیں، جو جہاز غرق ہوا وہ خبر تھی دوسرے کی، اور کسی کا جہاز تھا وہ غرق ہو چکا تھا. شیخ کا جہاز تو بڑا برکت کے ساتھ اور بڑی کامیابی کے ساتھ منزلوں کو طے کر رہا ہے، کوئی نقصان نہیں ہے، بڑی کامیابی کے ساتھ چلا ہے. بڑا خوش ہو گیا، بھاگتے ہوئے آیا اور عرض کرنے لگا، حضرت بڑی بشارت ہے، اللہ کا کرم ہے کہ جو جہاز غرق ہوا وہ ہمارا نہیں تھا، ہمارا جہاز تو بڑی برکت اور خیروں کے ساتھ چل رہا ہے اور منزلوں کو طے کر رہا ہے. پھر عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ نے آنکھ کو بند کر لی. دو لمحے کے بعد زبان سے نکلتا ہے الحمدللہ. اب خادم تعجب کرنے لگا کہ غرق کر میں نے خبر کر دی کہ جہاز غرق ہوا تو الحمدللہ، بشارت دی تو کہا الحمدللہ. فوراً زمین پر بیٹھ گیا اور عرض کرنے لگا، حضرت میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا بات ہے کہ پہلے بھی الحمدللہ بعد میں بھی الحمدللہ، کیا بات ہے؟ تو کہا کہ بیٹے، جب تو نے مجھے خبر کر دی کہ ہمارا جہاز غرق ہو چکا ہے تو میں نے میرے دل سے پوچھا کہ بتا اے دل، یہ جہاز مال سمیت سمندر میں غرق ہو چکا ہے، ارے تجھے کچھ ملال ہوا بھی یا نہیں؟ تو دل کہتا ہے کس بات کا ملال، کس بات کا ملال، کیوں ملال نہیں؟ تو کہا کہ اس لیے کہ اگر آج باقی رہا ہے، آج اگر فنا نہیں ہوا ہے تو کل اس کو ضرور فنا ہونا ہے، آج اگر فنا نہیں ہوا ہے
تو کل اس کو ضرور فنا ہونا ہے، اس لیے کہ پوری دنیا فانی ہے، اس لیے ملا دیں. پھر کہا کہ جب تم نے بشارت دی تو میں نے آنکھ بند کر لی، دل سے پوچھا کہ اے دل بتا، اب تو جہاز سلامت ہے، برکتوں کے ساتھ، خیر کے ساتھ چل رہا ہے، اپنی منزلوں کو طے کر رہا ہے، اب تو بتا کہ اب تجھے خوشی ہوئی بھی یا نہیں؟ دل سے میں نے پوچھا. دل سے جب پوچھا تو دل نے کہا کہ کس بات کی خوشی، کس بات کی خوشی، خوشی کس بات کی؟ یہ اس لیے کہ اگر آج گرگ نہیں ہوا ہے، آج فانی نہیں ہوا ہے، تو کل اس کو ضرور فانی ہونا ہے، اس لیے کہ دنیا ایک دن فنا ہونی ہے. اس وقت خادم کے آنکھوں سے پانی نکل چکا کہ بے شک یہ تو اللہ کے چہیتے بندوں کے دل ایسے ہوتے ہیں کہ دل میں خدا کا خوف، اللہ کی ذات اور دین اور آخرت، اللہ اور اس کے رسول کو بٹھاتے، آخرت کو بٹھاتے، خدا کے خوف کو بٹھاتے، دنیا کو نہیں بٹھاتے. تو اللہ کے ایسے چہیتے بندے جو ہے اس دنیا میں آتے ہیں جس کے ذریعے سے عبرت ملتی ہے، عبرت ملتی ہے. ابراہیم بن ادہم رحمۃ اللہ علیہ بلخ کے بادشاہ ہے، بلخ کے بادشاہ دربار میں ہے. ان کو سبق سکھانے والا ایک فقیر تھا، آخرت کا، آخرت کا سبق سکھانے والا ایک فقیر تھا. دربار بھرا ہوا ہے، سپاہی بھی ہے. اچانک ایک فقیر دربار میں داخل ہوا، بڑے دبدبے کے ساتھ، بڑے وقار کے ساتھ. سپاہی کھڑے تھے، سپاہی روکنے کی کوشش کی، فقیر رکا نہیں، بڑے جذبات کے ساتھ اندر آ گیا اور بالکل تھکت کے بعد آ کر کھڑا ہو گیا اور پوچھتا ہے اے ابراہیم، ابراہیم بن ادہم رحمۃ اللہ علیہ، بعد میں وہ اللہ والے بن گئے، سلطان تھے، بادشاہ تھے. اے ابراہیم یہ بتاؤ، پورے محل کو اسی نظر گھمائی، پوری نظر گھمانے کے بعد کہتا ہے کہ اے ابراہیم بتاؤ، تمہارے اس بڑے مسافر خانے میں اس فقیر کو رہنے کو جگہ ملے گی؟ ابراہیم بن ادہم رحمۃ اللہ علیہ تعجب کرتے ہیں، یہ میرا محل شاہی محل ہے اور یہ فقیر کہتا ہے مسافر خانہ؟ کہنے لگا اے فقیر، اگر تجھے مسافر خانے کی ضرورت ہے تو شہر کے کنارے پر جا، وہاں پر مسافر خانہ ہے، یہ تو میرا شاہی محل ہے، یہ تو میرا شاہی محل ہے. تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گیا فقیر اور کہنے لگا کہ بتاؤ، اس وقت سلطنت کون چلاتا ہے؟ تو کہا کہ میں چلاتا ہوں. اس کے پہلے کون تھا؟ میرے والد صاحب تھے. اس کے پہلے کون تھا؟ میرے دادا تھے. اس کے پہلے پردادا تھے. تو کہا کہ وہ سب کہاں چلے گئے، وہ سب کہاں چلے گئے؟ تو کہا کہ وہ لوگ رخصت ہو گئے، موت ہو گئے، اس دنیا کو چھوڑ کر چلے گئے. تم کب تک رہنے والے ہو؟ حضرت ابراہیم سے پوچھتا ہے تم کب تک رہنے والے ہو؟ تو ہماری بھی موت ہوگی تو ہم بھی چلے جائیں گے. اس فقیر نے پھر خلاصہ کیا کہ اللہ کے بندے، اے ابراہیم، میں یہی سمجھانے چاہتا ہوں کہ جس جگہ پر کوئی آتا ہے اور چلا جاتا ہے، آتا ہے چلا جاتا ہے، کوئی پیدا ہوتا ہے، کسی کی موت ہوتی ہے، آتا ہے اور چلا جاتا ہے، تو وہ مسافر خانہ نہیں تو کیا ہے؟ مسافر خانہ نہیں ہے، تو نے اس کو مقام سمجھ لیا، یہ مسافر خانہ ہے. بات بالکل حضرت ابراہیم کے بالکل سمجھ میں آ گئی، بات سبق سمجھ میں آ گئی. اس کے بعد میں دو چار اور چیزیں ہو گئی دنیا میں، دل پر ایک ظرف لگا، سلطنت کو چھوڑ دی انہوں نے، سلطنت کو انہوں نے چھوڑ دی، اب چلے گئے مکے کی سرزمین پر، مکے کی سرزمین پر. وہاں پر جا کر یوں نہیں ہے کہ چلو یہاں سے درہم دینار لے کر چلے، ویسے ہی چلے خالی ہاتھ. مکے کی سرزمین پر جا کر جنگل میں جا کر لکڑیاں کاٹتے تھے، لکڑیاں کاٹنے کے بعد بازار میں بیچتے تھے، بازار میں بیچنے کے بعد روٹیاں لے کر آتے تھے. روٹیاں جب لے کر آتے اور کھانے پر بیٹھتے تو اس زمانے کے جو مکے کے بڑے بڑے شیخ، وہ ان کی روٹیوں کو ٹکڑے کھانے پر آ جاتے تھے اور کہتے تھے خدا پاک کی قسم یہ لقمے ہم کو اور کہیں نظر نہیں آتے. بادشاہ نے دنیا کو ترک کر دی ہے اور اس طریقے سے دنیا کو ترک کرتے ہوئے اللہ والا بن چکا ہے اور محنت کی روٹی کرتا ہے، ایسے لقمے ہم کو کہیں نہیں مل سکتے. اتنا بڑا ایک زمانے کے بعد پھر ابراہیم بن ادہم رحمۃ اللہ علیہ پھر آئے ہیں بلخ کے طرف، بلخ کے کنارے پر جہاں دور قبرستان تھا اور ایک طرف شہر ہے، تو شہر کے کنارے پر ایک چھوٹا سا جھوپڑا بنا لیا، ضعیفی چھا چکی ہے. بلخ میں نہیں گئے، سلطنت کے طرف نہیں گئے، شہر کے کنارے پر ایک جو چھوٹی سی جھوپڑی بنا لی، وہیں پر رہتے تھے. اب زندگی کے دن، آخری زندگی کے دن وہیں کٹ رہے. ایک نوجوان شخص آیا گھوڑے پر سوار ہوتے ہوئے، آنے کے بعد دیکھا کہ جھوپڑا ہے، اس کو بستی میں جانا تھا، بستی میں جانا تھا، آ کر دیکھا کہ ایک جھوپڑا ہے اور تو کوئی ہے ہی نہیں شہر میں داخل کے کنارے پر بستی. تو پوچھا کہ چچا بتائیے کہ بستی کہاں پر ہے؟
تو جس طرف قبرستان تھا اس طرف بتا دیا کہ اس طرف بستی ہے، یہ بس بیٹا بستی اس طرف ہے. اب وہ گھوڑے پر سوار تھا، گرمی کی موسم، گھوڑے پر سوار ہوتے ہوئے وہاں چلا گیا. آگے جاتے جاتے بڑی دیر تک پہنچا، وہاں پر جا پہنچا ہے تو دیکھا تو قبرستان تھا، قبرستان تھا. ایک شخص قبرستان سے نکل رہا تھا، اس کو پوچھا کہ بھائی یہ قبرستان ہے یہاں پر؟ تو کہا کہ ہاں، یہاں بستی نہیں ہے. تو کہا کہ بستی نہیں ہے، بستی کہاں پر ہے؟ ارے بھائی تم تو بڑی دور آ گئے یہاں پر، یہ تو قبرستان ہے، شہر کو چھوڑتے ہو بڑی دور پر ایک قبرستان ہے، بستی تو شہر کے اس طرف ہے. اچھا. پھر یہ چلا واپس، پریشان تھا، گرمی کی موسم، لبریز تھا پسینے سے. پھر آیا، پھر وہ جھوپڑی آئی، جھوپڑی کے پاس کھڑے رہ کر کہتا ہے چاچا جان بتائیے بستی کہاں پر ہے، بستی کہاں پر ہے؟ تو بیٹے میں نے پہلے ہی تجھے کہا کہ بستی یہاں پر ہے، اس طرف ہے، بستی اس طرف ہے. اب اس کو آ گیا غصہ کہ پھر یہ چچا مجھے گمراہ کرتا ہے، راہ اگر دکھانی ہے تو گمراہ مجھے کیوں کرتا ہے آدمی. غصہ آیا، گھوڑے سے نیچے اترا، ایک لکڑی تھی، لکڑی اٹھا کر زور سے سر پر مار دی. جب سر پر مار دی تو خون بہنے لگا، تو زبان سے نکلا الحمدللہ، اللہ تجھے جزائے خیر دے، اتنا مار. اب یہ لڑکا سمجھ نہیں سکا کچھ، لڑکا بات سمجھ نہ پایا. پھر بستی کی طرف روانہ ہوا، بستی کی طرف روانہ ہوا، اپنے رشتہ دار سے ملا. رشتہ داروں کے ملنے کے بعد میں بات چیت کی، بات چیت کرنے کے بعد کہا کہ میں مجھے دیری اس لیے ہو گئی کہ چچا وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے، میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی بستی کہاں پر ہے، تو قبرستان مجھے بھیج دیا. پھر آ کر پوچھتا ہوں کہ مجھے بستی کہاں، تو پھر قبرستان کی بات کر رہے تھے. تو مجھے بڑا غصہ آیا، میں نے لکڑی اٹھا کے ان کے سر پر دے ماری ہے. ارے کون تھا وہ؟ تو کہ کنارے پر جھوپڑی بنا کر رہتے، شہر کے کنارے پر، قبرستان سے تھوڑا دور ہے. ارے ہاں ہاں، وہ تو ابراہیم ہے، اس بلک کے بادشاہ ہے، سلطنت چھوڑ دی ہے، اللہ والے بن گئے ہیں، وہ بزرگ ہے. ارے ان کو تم نے مار دیا؟ تو کہا کہ مجھے غصہ آ گیا. ارے اللہ کے بندے، وہ کچھ جو کہا ہوگا اس میں کچھ راز ہوگا، اس میں کچھ راز ہوگا، چلو ہم جا کر ان سے معافی مانگتے ہیں. سارے لوگ آئے ابراہیم بن ادم رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں، حضرت کیا بات ہے کہ آپ کو جب بستی کا پوچھا تو آپ نے قبرستان کی طرف بھیج دیا؟ تو سر جھکا دیا، کہنے لگے کہ ہاں میں نے اس طرف بھیج دیا، قبرستان کی طرف بھیج دیا. تو کہا کیا بات ہے؟ تو کہا کہ جو سبق میں نے سیکھا ہے وہ مجھے بھی سمجھ میں نہیں آیا تھا پہلے، پہلے میرے سمجھ میں بھی نہیں آیا تھا، ایک فقیر نے دربار میں آ کر سبق سمجھایا. میں تو سمجھتا تھا کہ یہ دنیا ہے، بسنے کی جگہ ہے، بستی ہے، دنیا بسنے کی جگہ ہے، لیکن ایک فقیر نے آ کر کہا کہ نہیں نہیں، یہ تو مسافر خانہ ہے، ایک آتا ہے اور ایک چلا جاتا ہے، کوئی تو یہاں ٹھہرتا نہیں ہے، ٹھہرنے کی جگہ تو اور ہوتی ہے، جہاں لوگ ٹھہرتے اس کو بستی کہا جاتا ہے، تو اس کو اس کو مسافر خانہ کہتا ہے. تو اس وقت میری بات سمجھ میں آ گئی. اب وہ گمان میں وہی ساری چیز ہے، گمان میں وہی ساری چیز ہے کہ یہ پوری دنیا مسافر خانہ ہے، اس لیے کہ ایک آتا ہے ایک چلا جاتا ہے، یہ بستی نہیں، یہ تو مسافر خانہ ہے. پھر کہا کہ میں نے دیکھا کہ جو مرتا ہے یہاں پر چلا جاتا ہے، اس کو قبر کے حوالے کر دیا جاتا ہے. اب وہ بندہ جو اٹھنے کا نام نہیں لیتا ہے وہاں پر بس جاتا ہے، دوسرے کی موت ہوتی ہے اس کو قبر کے حوالے کیا جاتا ہے، دوسرا چلا جاتا ہے اٹھنے کا نام نہیں لیتا ہے، بس جاتا ہے. ایک کے بعد جتنے آئے سب کے سب ادھر بس گئے. اس لیے میری نگاہ میں اے خدا پاک کی قسم، یہ دنیا مسافر خانہ ہے اور بستی ہے تو یہ ہے. میرے ذہن میں، میرے گمان میں وہ ساری چیز چھپی ہوئی تھی، اس لیے میری زبان سے نکلا کہ بستی پوچھتا ہے، تو میں نے کہا بستی ادھر ہے. لیکن اس بچے کے بعد سمجھ میں آئیں گے. اسی وقت ہاتھ پیر پکڑ کر معافی مانگی کہ حضرت ہم معافی چاہتے ہیں کہ یہ راز ہم کو بھی پتہ نہیں تھا. تو اللہ کے چہیتے بندے دنیا میں آتے ہیں جن کے دل میں خدا کا خوف ہوتا ہے، اور اسی خوف کے ذریعے سے جب آگے بڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کر دیتے ہیں. مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ، مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ بزرگوں میں سے ہے. ایک بار نماز کے لیے جا رہے تھے، بارش کے موسم میں اور ہلکی ہلکی بارش چل رہی ہے، دور سے جا رہے ہیں مسجد کی طرف. تو اس سڑک پر دیکھا کہ 7-8 سال کا ایک بچہ جو ہے کیچل کے ساتھ، کیچل جہاں سے گزر رہا تھا وہاں کھیل رہا ہے، لکڑی کے ساتھ ایسا ایسا گھما رہا ہے اور کھیل رہا ہے. مالک ابن دینار رحمۃ اللہ نے دور سے دیکھا کہ لڑکا جو کیچل سے کھیل رہا ہے اور مسکرا رہا ہے، کیچل سے کھیل بھی رہا ہے مسکرا رہا ہے. تو دل میں سوچا کہ اس بچے کو میں سلام کر دوں، اس بچے کو سلام کر دوں. اب جیسے چل رہے ہیں دور سے دیکھ رہے بچہ کیچل سے کھیل رہا ہے، تھوڑی دیر کے بعد وہ غم میں آ گیا، چہرہ فکر میں آ گیا،
اور رونے بھی لگا, ہلکا ہلکا رونے لگا. اب یہ ڈر گئے کیا ہے, ابھی ہنس رہا تھا ابھی رو رہا ہے. پھر اور قریب گئے تو دیکھا تو ایک دم چیخ مار دی اس نے زور سے. اب مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ دل میں سوچتے ہیں کہ اس بچے کا دماغی توازن صحیح نہیں ہے, اس بچے کا دماغی توازن صحیح نہیں ہے. اگر میں کچھ کہتا ہوں تو اگر وہ بھڑک گیا, کیچل بچل اچھال دیا, میرے کپڑے خراب ہو جائیں گے اور میری جماعت چلے جائے گی, میری جماعت خراب. اب دل میں سوچا کہ میں کنارے سے نکل جاؤں. مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ کنارے سے دھیرے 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 آگے نکل گئے. پھر جب آگے گئے پلٹ کر دیکھا بچہ کھیل ہی رہا ہے. دل میں خیال پیدا ہوا اے مالک, اللہ کے رسول تو ایسے لوگوں کو بھی سلام کرتے تھے, ارے تجھے کس نے روک دیا, تجھے کس نے روک دیا. اب احساس ہوا. پھر دھیرے دھیرے آئے واپس اور قریب جا کر جھک کر کہتے ہیں کہ اے بیٹے السلام علیکم, السلام علیکم. اب وہ لڑکا کھیل ہی رہا ہے, کھیلتے کھیلتے جواب دیتا ہے وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ یا مالک ابن دینار. جب نام کہا تو چونک گئے مالک ابن دینار. دل میں سوچتے کہ شاید ہو سکتا ہے کہ یہ بچہ کشف کا جاننے والا ہے یا اللہ کا کچھ کرم ہے, یہ میرا نام کیسے اس نے جان لیا. پوچھا کہ بیٹے بتا تو صحیح کہ میرا نام تجھ کو کس نے بتا دیا. تو کہنے لگا وہ بچہ کہ جس اللہ نے آپ کو میرے طرف بھیج دیا اسی اللہ نے آپ کا نام مجھے بتا دیا. اچھا اتنا جب تو جانتا ہے تو کیچل سے کھیل رہا ہے, کیوں کیچل سے کھیلتا ہے؟ تو کہا کہ قرآن کی آیت آپ نے نہیں پڑھی. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتن اخرا, اسی مٹی سے تم کو پیدا کیا گیا, اسی مٹی میں ہم لوٹا دیں گے, اسی مٹی سے پھر تم کو کھڑا کر دیں گے. تو میں تلاش کرتا ہوں کہ میری حقیقت اس کی چل سے کچھ زیادہ نہیں ہے, اس کی چل سے میری قیمت میری حقیقت کچھ زیادہ نہیں ہے, اس لیے میں تلاش کرتا ہوں کہ میری حقیقت کیا ہے. مالک ابن دینار تعجب کرنے لگے, بیٹے کیچلتے کھیلتے کھیلتے تو مسکرا بھی رہا تھا اور پھر رو بھی رہا تھا, تو کیا بات ہے؟ تو کہا کہ میرے ماں باپ نے مجھ پر احسان کیا ہے, مجھے مدرسے بھیجا, مجھ پر محنت کی, اتنی چھوٹی عمر میں مجھ پر محنت کی گئی اور مجھ کو قرآن حفظ کرا دیا گیا ہے. جب میں قرآن پڑھتا ہوں اور جنت کی آیت میرے سامنے آتی ہے تو مجھے خوشی ہوتی ہے, میرے چہرے پر مسکان آ جاتی ہے, میرے چہرے پر مسکان آ جاتی ہے. اور ایک جہنم کی آیت آتی ہے تو میرے دل میں خوف خدا پیدا ہو جاتا ہے اور میرے آنکھوں میں آنسو آنے لگتے ہیں. اچھا تو یہ بتا کہ چیخ تو کیوں, تو نے کیوں ماری؟ تو کہا چیخ اس لیے ماری کہ جب میں دیکھتا ہوں کہ میری ماں تنور جب چلاتی ہے تو چھوٹے چھوٹے لکڑیاں پہلے ڈالتی ہے اور پھر بڑی بڑی لکڑیاں ڈالتی ہے, اس وقت میرے دل میں خیال پیدا ہوتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا نام جہنمیوں لوگ میں لکھ دیا گیا ہو اور اللہ تعالیٰ اگر جہنم کو دیکھا دے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم کر دے کہ سب سے پہلے چھوٹے چھوٹے بچے کو لو پھر بڑے کو لینا. اس وقت میرے دل پر ایک بڑا صدمہ ہوتا ہے اور میرے منہ سے چیخ نکل جاتی ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ مجھے بھی جھونک دیا جائے گا. مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ تعجب کرتے ہیں کہ اس نے چھوٹا بچہ اور اتنا احساس, اتنا خدا کا خوف, اب تو دنیا اس نے کچھ دیکھی نہیں ہے, اب تو چھوٹی سی عمر ہے, کیا اس نے دنیا دیکھی ہے اور کیا دل کی کیفیت ہے. یہ سارے منظر کو دیکھ کر کپ کپی آ گئے مالک ابن دینار رحمۃ اللہ علیہ کی اور زبان سے زور سے نکلا اللہ اکبر, اللہ اکبر. کپ کپی آ گئے اور زبان سے نکلا اللہ اکبر, اللہ اکبر. اسی وقت اس بچے کے دل پر اتنا زبردست اثر ہوا, اس کی زبان سے بھی زور سے نکلا, چیخ ماری اس نے اور اس نے کہا کہ اللہ اکبر. جیسے اللہ اکبر کہا تو روح پرواز بھی اور وہیں پر اس کی موت ہو گئی. تو اللہ اکبر تو مالک ابن دینار نے بھی کہا اور اللہ اکبر اس بچے نے بھی کہا, لیکن مالک ابن دینار کی روح پرواز نہ ہوئی, بچے کی روح پرواز ہو گئی. تو یہ ہے دل, خدا کا خوف, خدا کا خوف. بعد میں تلاش کرنے پر پتہ چلا کہ یہ اہل بیت کے اولاد میں سے کسی کی یہ اولاد ہے اور اتنا اس کو احساس تھا. تو بزرگوں دوستوں اور میری ماں بہنوں, عرض میں یہ کر رہا تھا کہ اللہ کے چہیتے بندے کچھ اس دنیا میں آتے ہیں, اللہ کے کچھ چہیتے بندے اس دنیا میں آتے ہیں اور دل میں خدا کا خوف ہوتا ہے تو ڈرتے چلے جاتے ہیں اور پھر اللہ کے فضل سے وہ کامیاب ہو کر اس دنیا سے نکل جاتے ہیں. تو یہ تو چھوٹا معصوم بچہ تھا, ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارے بچوں کے طرف بھی نگاہ ڈالنے کی ضرورت ہے. کبھی یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ ہم نماز کے پابند ہوتے ہیں,
پہلی صف میں نماز پڑھتے ہیں لیکن ہماری اولاد کی طرف نظر ڈالتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ نہ جانے کہاں کہاں گھومتا ہے بچہ. بچے کی طرف نگاہ ڈالنے کی بڑی ضرورت ہے. آج کل وہ موبائل نکلا ہے, کیا اسمارٹ فون کہتے ہیں اس کو, خطرناک بیماری ہے, اس میں گمراہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اگر تو ہمارے بچے کے دل سے توحید ہی اگر چھین لیا گیا, آج کا جنریشن وہ دیکھتا ہے معصوم بچے کو علم تک نہیں ہوتا ہے, اس کو امپریشن میں آ جاتا, ٹیمپٹیشن ہوتا ہے کہ یہ کرنے کے میں دیکھ تو لوں. شیطان تو تیار ہے, اگر ہوا کام تو ہمیشہ کے لیے گمراہ ہو جائے گا, ہمیشہ سچے خدا کو چھوڑ دے گا اور گمراہی کو اختیار کر لے گا. اس لیے یہ بھی بڑا زبردست دین کا حصہ ہے, بچوں کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے. ماں باپ کہ بچے جب دیکھتے ہیں کھیلتے ہیں تو بڑے خوش ہوتے ہیں کہ میرا بچہ جو ہے 25,000 کا فون سے کھیل رہا ہے, میرا بچہ 50,000 کے فون سے کھیل رہا ہے, لیکن اس کو پتہ نہیں کہ آخرت اس کی برباد ہو رہی ہے. یہ کھیلتے کھیلتے دنیا کی قیمتی لمحے جو اس کے برباد ہوتے ہیں. تعلیم تو ہم کو یہ ملتی کہ بچہ جب چھوٹا ہوتا ہے 7 سال کا تو اس کو نماز کی تعلیم دے دی جائے, 10 سال کا ہوتا ہے تو اس پر سختی کی جائے. بلکہ آج تو ماحول اتنا خطرناک ہے کہ 5-7 سال کے بچے دنیا بتا دے کہ دنیا کیا چیز ہے. تو اس سے بہتر ہے کہ پہلے سے ہی اس کو دین کے ماحول میں رکھے, نماز اس کو سکھا دے. اس لیے کہ بچپن کی عبادت جو ہوتی ہے نماز سے حیا پیدا ہوتی ہے. بچپن کی عبادت جب بندہ کرتا ہے تو دل میں حیا پیدا ہوتی ہے, اور جب دل میں بچپن میں حیا پیدا ہوتی ہے تو جوانی میں جب گناہ سامنے آتے ہیں تو حیا اس کی حفاظت کرتی ہے, حیا اس کی حفاظت کرتی ہے. تو یہ بڑا ضروری ہے, جس طریقے سے ماں باپ اولاد کے لیے اس کے قدم اس کی خدمت جنت کے دروازے ہے, اسی طریقے سے اگر یہ نیک رہے تو یہ بھی جنت کا ذریعہ بنتے ہیں. اگر ماں باپ نے اگر خطائیں کی ہے اور اگر بچے نیک ہیں تو بچوں کے وجہ سے بھی ماں باپ کو جنت ملتی ہے. تو ضروری یہ نہیں ہے کہ صرف بچوں کے بھی طرف دھیان دینا چاہیے, بچوں کے طرف اگر توحید ہمارے بچوں کے دل سے نکل گئے تو بتاؤ بچا کیا. ہم توحید اگر ہمارے بچوں کے دل سے نکل گئی تو اس کے پاس بچا کہ اب دنیا بھی ہلاک ہو گئی اور آخرت بھی ہلاک ہو گئی. تو یہ ساری چیزوں کا دھیان رکھنا بڑا ضروری ہے. تو عرض میں یہ کر رہا تھا کہ اس دنیا میں اللہ کے چہیتے بندے آتے ہیں, جن کے دل میں خدا کا خوف ہوتا ہے وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. تو ہمارا کیا ہے, ہم تو دنیا دار لوگ ہیں, ہمارے دل میں دنیا بسی ہے, خدا کا خوف کہیں نظر نہیں آتا, خدا کا خوف نظر نہیں آتا. لیکن ہاں ایک بات ضرور ہے, ایک بات ضرور ہے کہ اگر اللہ والوں کی باتیں سنتے ہوئے, اللہ کے چہیتے بندوں کے قصوں کو سنتے ہوئے اگر دل میں تھوڑا سا خدا کا خوف, تھوڑا سا خدا کا خوف پیدا ہو گیا تو دنیا بھی بن جائے گی ہماری, آخرت بھی بن جائے گی. مثال کے طور پر کھانے میں تھوڑا سا نمک ہوتا ہے, تھوڑا سا نمک ہوتا ہے بہت سارے کھانے میں ذائقہ پیدا ہو جاتا ہے, تھوڑا سا نمک ہے بہت سارے کھانے میں ذائقہ پیدا ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے اگر تھوڑا سا خدا کا خوف میں ہوگا تو دنیا بھی ہماری بن جائے گی اور آخرت بھی بن جائے گی. تو عرض میں یہ کر رہا تھا کہ دنیا آزمائش کا مقام ہے, دنیا آزمائش کا مقام ہے. ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا خالی ہاتھ, قبر کے پیٹ میں گیا خالی ہاتھ, اگر چلا تو اس کے اعمال چلے, اگر اچھے اعمال ہے تو ساتھ میں چلیں گے اور برے اعمال ہے تو اس کے ساتھ میں چلیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم اسی نسبت پر یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ قبر جنت کے باغوں میں کا ایک باغ ہے, قبر جنت میں جنت کے باغوں میں کا ایک باغ ہے, یا جہنم کے گڑوں میں سے ایک گڑا ہے. وہ تلاش کرنی چاہیے کہ کیا ہے. حدیث سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ آسمان پر ہر بندے کے لیے دو دروازے ہیں, آسمان پر ہر بندے کے لیے دو دروازے ہیں, ایک سے اعمال چڑھتے ہیں دوسرے سے روزی اترتی ہے. جب نیک بندے کی موت ہوتی ہے تو دونوں دروازے روتے ہیں, اللہ افسوس ہے یہ بندہ اچھا کام کرتا تھا اعمال ہمارے ذریعے سے چڑھتے تھے, یہ بندہ نیک تھا روزی ہمارے ذریعے سے اترتی تھی, تو یہ دونوں دروازے روتے ہیں. سورہ دکھان میں بھی ہے 29 نمبر کی آیت جہاں پر فرعون کا ذکر آتا ہے, فرعون اور جب لشکر ڈوبا تو نہ آسمان رویا نہ زمین روئی. تو جب نیک بندہ مرتا ہے تو آسمان بھی روتے ہیں اور زمین بھی روتی ہے,
اور اسی طریقے سے جو بندہ اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ کا حق ادا کرتا ہے، اللہ کے رسول کا حق ادا کرتا ہے، بندوں کے حق ادا کرتا ہے، دل میں خدا کا خوف رکھتا ہے اور دنیا سے گزر جاتا ہے، قبر کے حوالے ہوتا ہے، تو رحمت کے فرشتے استقبال کرتے ہیں اور اللہ کے طرف سے حد سے زیادہ خوف رکھنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ اعلان فرماتے، اے میرے بندے، قبر میں تو آ گیا، تو فکر مت کر، اب تو بے خوف ہو جا، جنت کے آٹھوں دروازے تیرے لیے انتظار کرتے ہیں، جنت کے آٹھوں دروازے تیرے لیے انتظار کرتے ہیں۔ ایک بزرگ نے حکایت پیش کی ہے کہ جب ماں کے پیٹ میں بچہ ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ ناف کے ذریعے سے روزی پہنچاتے ہیں، ناف کے ذریعے سے، جب ماں کے پیٹ میں بچہ ہوتا ہے ناف کے ذریعے سے، جب بچہ تولد ہوتا ہے تو ناف کو کاٹ دی جاتی ہے، ناف کو کاٹ دی جاتی ہے، تو بچے کی روح تڑپتی ہے، کانپتی ہے، تڑپنے لگتی ہے کہ اللہ، میری روزی کا انتظام تھا، یہ روزی کا انتظام ان لوگوں نے کاٹ ڈالا۔ اللہ فرماتا ہے کہ اے میرے بندے، روزی کی فکر مت کر، روزی کا مالک تو میں ہوں، اگر ایک دروازہ بند ہے تو میں تیرے لیے دو دروازے کھول دیتا ہوں، میں تیرے لیے دو دروازے کھول دیتا ہوں، تیرے ماں کے جسم میں دو نہریں میں نے جاری کر دی ہے، تجھے وہ سیراب کریں گی، تو فکر مت کر، ایک دروازہ بند، دو دروازے۔ کچھ وقت کے بعد ماں دودھ چھڑا دیتی ہے، ماں چھڑانے کے بعد میں روٹی کا ٹکڑا ہاتھ میں دیتی ہے، تو اس وقت بھی بچے کی روح جو ہے کانپنے لگتی ہے، ڈرنے لگتی ہے، تڑپنے لگتی ہے کہ اللہ، دو دروازے تھے وہ بھی بند ہو چکے، میری ماں نے دودھ چھڑا دیا، اب روٹی کا ٹکڑا ہاتھ میں آیا، اب میری روزی کا کیا؟ اللہ فرماتا ہے کہ اے میرے بندے، دو دروازے بند ہوئے فکر مت کر، میں تیرے لیے چار دروازے کھول دیتا ہوں، چاروں سم تیرے لیے کھول دیتا ہوں، کہیں سے تجھے پھل ملیں گے، کہیں سے تجھے سبزی ملے گی، کہیں سے پانی ملے گا، کہیں سے غلہ ملے گا، چاروں سم سے تجھ کو میں روزی پہنچا دوں گا۔ روایت میں آتا ہے کہ جب موت قریب ہو جاتی ہے تو روزی کا فرشتہ آتا ہے اور مرنے والے کو کہتا ہے کہ اے اللہ کے بندے، میں تیری روزی پر مقرر تھا، لیکن اب سارا معاملہ ختم ہو چکا ہے، آخری لقمہ بھی تیرے حلق کے نیچے سے اتر چکا، اب میں نے تلاش کی، ایک بھی لقمہ باقی نہیں ہے، موت تیری قریب ہے، ایک بھی لقمہ باقی نہیں ہے۔ پھر دوسرا فرشتہ آ کر کہتا ہے کہ میں تیرے پانی پر مقرر کیا گیا تھا، اب پانی اس کا میں نے تلاش کی، دنیا کے کئی حصے میں تیرا پانی نہیں ہے، جتنا پانی تھا تو تیرے حلق کے نیچے سے اتار چکا ہے، اب موت تیری قریب ہے۔ لمحوں کا فرشتہ ہے کہ میں نے لمحوں کو تلاش کی، سانس کو تلاش کی، سانس بھی تیری باقی نہیں ہے، اتنی سانس باقی، اب میں تیری سانس پر مقرر تھا۔ لمحوں کو تلاش کرنے والا، تیری عمر پر میں مقرر، مجھے اللہ نے طے کیا تھا، تیری عمر کو تلاش کی، اب تیری عمر کا کوئی حصہ باقی نہیں ہے، بس کچھ لمحے باقی، اب تیری موت ہے۔ اب بندہ پھر یہاں پر تڑپنے لگتا ہے، تڑپنے لگتا ہے، اس وقت اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے کہتے ہیں، اے میرے بندے، تو ڈر مت، اگر تو میرا فرما بردار ہے، تو مجھ کو چاہنے والا ہے، میری اطاعت کرنے والا ہے، میرے رسول کی اطاعت کرنے والا ہے، مجھ سے ڈرنے والا ہے، مخلوق کے حق ادا کرنے والا ہے، تو ڈرنے کی تیری کوئی ضرورت نہیں ہے، دنیا کے چاروں دروازے بند ہیں، تیرے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول کے میں نے رکھ دیے ہیں۔ تو اللہ کا چہیتا بندہ جب جاتا ہے تو استقبال کیا جاتا ہے۔ تو عرض میں کر رہا تھا کہ ماں کے پیٹ سے جب پیدا ہوتا ہے تو خالی ہاتھ دنیا سے چلا جاتا ہے، خالی ہاتھ۔ تو اب ماں کے پیٹ سے ہم جتنے بھی لوگ ہیں، میری ماں بہنیں بھی موجود ہیں، ماں کے پیٹ سے ہم یہاں پر دنیا میں تو آ گئے ہیں، اب قبر ہمارا انتظار کرتی ہے، یہ دنیا میں آئے ہیں، نہ ہم دنیا کو چھوڑتے ہیں، نہ دنیا ہم کو چھوڑتی ہے، مرے دم تک دنیا ہمارے دل پر لگی ہوئی ہے، نہ دنیا ہم کو چھوڑتی ہے، نہ ہم دنیا کو چھوڑتے ہیں، تب کرے کیا؟ دنیا کے یہ دنیا قید خانہ ہے، یہ دنیا مسافر خانہ ہے، یہ دنیا آزمائش کا مقام ہے، یہ دھوکے کا مقام ہے، یہ دھوکے کی جگہ ہے، یہ دنیا یہ دھوکے کی جگہ ہے، یہاں بچ کر رہنا چاہیے، بچ کر رہنا چاہیے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے ایک زبردست نسخہ پیش کیا ہے، اسی پر بات کو میں پوری کرتا ہوں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے بندے، مرنے سے پہلے مر جا، مرنے سے پہلے مر جا، مقصد کہ موت تو تیری آنی ہے، لیکن تو اس طریقے سے رہے جیسے تجھے موت ہو چکی ہے، مر چکا ہے، مرنے سے پہلے مر جا، اور موت تو آنے والی ہے، لیکن کم سے کم تصور میں، خیال میں سوچ لے کہ میری موت ہو چکی ہے۔ مثال کے طور پر میری موت ہو چکی ہے، میری روح پرواز ہو گئی ہے، میرا جسم زمین پر ہے، لوگ انتظام کر رہے ہیں، خاموش دنیا کی طرف لے جانا چاہتے ہیں، میرا انتظام کر رہے ہیں، اب دل سے پوچھا جائے کہ بتا، میرے ساتھ تو کوئی نہیں چلے گا، اب میرے ساتھ کیا چلے گا؟ میرے ساتھ اگر چلنے والی چیزیں کون سی چیز ہے؟ اگر پوچھا جائے تو جواب ملے گا کہ کیا اے اللہ کے بندے، تو نے اللہ کی فرما برداری کی ہے، تو اللہ کی فرما برداری چلے گی، اللہ کی عبادت کی ہے،
تو عبادت ساتھ میں چلیں گی. رسول کی اطاعت کی ہے تو رسول کی اطاعت تیرے ساتھ میں چلیں گی. ماں باپ ہے, ان کی دعائیں لی ہے, ان کی خدمت لی ہے, ان کو خوش کیا ہے تو اللہ راضی ہے, وہ خوشی تیرے ساتھ چلے گی. گھر والوں پر تو نے شفقت کی ہے, شفقت تیرے ساتھ میں چلیں گی. پڑوسی کا حق ادا کیا ہے, وہ حق تیرے ساتھ میں چلیں گے. رشتہ داروں کے حق ادا کیے, رشتہ داروں کا حق تیرے ساتھ میں چلیں گے. یتیم کے ساتھ بھلائی کی ہے, سر پر ہاتھ پھیرا ہے, وہ نیکی تیرے ساتھ میں چلیں گی. بیوہ پر احسان کیا ہے وہ تیرے ساتھ چلے گا. خدا کا خوف ہے تو یہ ساری چیز تیرے ساتھ چلے گی. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جو قبر جو ہے جنت کے باغوں میں کا ایک باغ ہے, تو یہ ساری نیکی لے کر جب قبر کے حوالے ہوتا ہے تو جنت قبر جو ہے جنت کے باغوں میں کا ایک باغ بن جاتی ہے. اور اگر ایسا نہیں ہے کہ اپنے آپ کو پوچھے کہ بھائی مر چکا ہوں, میری روح نکل چکی ہے, جسم گرا ہے, مجھے لوگ کفنانے کی تیاری کر رہے, خاموش دنیا کی طرف لے جانا چاہتے ہیں, اب بتا کہ اے دل تو نے کیا کیا, کیا تو نے تیرے رب کی فرما برداری کی نہیں کی ہے, اللہ کی عبادت کی ہے نہیں کی ہے, جمعہ پڑھتا ہے جمعہ بھی نہیں پڑھتا ہوں, رمضان کے روزے رکھتا ہے نہیں رکھتا ہوں, آسمان اور زمین سب کے سب آسمان کے فرشتے اور زمین پر سمندر کی مچھلیاں سب کے سب رمضان کے مبارک مہینے میں روزے دار کی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تو ان کی مغفرت کر دے, ان کی تو مغفرت کر دے. اتنی دعا زمین اور آسمان دعا کرنے کے بعد رمضان کا مبارک مہینہ آنے پر بھی میں نے روزے نہیں رکھے, اللہ کی میں نے نافرمانی کی, اللہ کے رسول کی نافرمانی کی, اللہ کی عبادت نہ کی, جمعہ بھی میں نے نہ پڑھی, رمضان کے روزے بھی نہیں رکھے, ماں باپ کو میں نے پریشان کر دیا, پڑوس کو پریشان کر دیا, رشتہ دار کو پریشان کیا, گھر والوں کو پریشان کیا, گھر والوں کے طرف شیر کی طرح میں رہا. کچھ لوگ شیر کی طرح رہتے ہیں نا, بیوی کو دھمکاتے رہتے ہیں, ڈراتے رہتے ہیں, وہ بیچاری بکری کی طرح بالکل ڈر جاتی ہے, بکری کی طرح شیر, جس طرح شیر کے سامنے بکری ڈرتی ہے اس طرح عورت اپنے مرد سے ڈر. خدائے پاک کی قسم اس کا بھی جواب ہے, اس کا بھی جواب ہے, ڈرنا چاہیے اللہ سے. کیوں اتنا دبدبا اور کیا اللہ دبدبا والا ہے, ہم کیا دبدبا بتائیں گے. تو شیر کی طرح عورت بھی ڈرتی ہے بکری کی طرح, اولاد بھی بکری کی طرح ڈرتے ہیں, اسی طرح ظالم رہا اور ظالم ہو کر مرا تو بتاؤ کہ اس کا انجام کیا ہے, اس کا انجام کیا ہے. پڑوسی کے حق ادا نہیں کیا, رشتہ دار کا حق ادا نہیں کیا, خدا سے ڈرنے کی چیز تھی, خدا سے ڈرنے کی کوشش نہیں کی, بے فکری سے زندگی بسر کر دی, بے خوف کی زندگی میں نے بسر کر دی اور گناہوں کو لے کر قبر کے حوالے ہو گیا. تو بتاؤ کہ انجام کیا ہوگا, قبر رحمت بنے گی یا زحمت بنے گی, قبر رحمت بنے گی زحمت. اگر جواب ملتا ہے کہ زحمت ہے اور یہ سارے کام میں کرتا ہوں تو آج بھی موقع ہے, آج بھی مہلت ہے, آج بھی توبہ کا وقت ہے. اللہ تو اپنی رحمت کا دروازے ہر لمحے پر کھول دیتا ہے, مختلف راتیں تو پیش کی جاتی ہے لیکن اللہ کا دربار کبھی بند نہیں ہوتا, اللہ کا دربار کبھی نہیں بند ہوتا, ہر لمحے پر اللہ انتظار کرتے ہیں, اے میرے بندے سچی توبہ لے کر آ, جس وقت پر تو آ جا, زوال کے وقت آ, تہجد کے وقت آ, صبح آ, دوپہر کو آ, دن میں آ, رات میں آ, میں تیری توبہ کو قبول کرنے کو تیار ہوں, لیکن تو توبہ کر لے, اے میرے بندے تو توبہ کر لے. اگر زندگی میں ایسے سارے اعمال ہیں جس کے وجہ سے ہماری قبر زحمت بنتی ہے تو اپنے اعمال کو سنوارنے کی کوشش کرے, اللہ کی عبادت کرنا شروع کر دے, نماز پڑھنا شروع کر دے, جمعے کی نماز تو بالکل نہ چھوڑے, رمضان کے روزے آج دن تک نہیں رکھے, روزے رکھنا شروع کر دے, اس کو معمولی نہ سمجھے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے روزہ میرا ہے میں اس کا اجر دوں گا. اگر اللہ سے ارے بڑے بڑے فرشتے خاموش ہو جائیں گے قیامت کے روز, منظر تو دیکھو قیامت کا, منظر خوفناک, منظر ہولناک, منظر ہے قیامت کا. اس دن فرشتے آواز نکال نہ پائیں گے, کوئی آواز نہیں نکال پائیں گا سوا کہ اللہ اجازت دے دے, کوئی اونچ نیچ نہیں کر پائے گا, ایک لفظ نہیں نکال پائے گا سوا کہ اللہ اجازت دے, سب سارے لوگ خاموش ہو گئے. ایسا دبدبا اور ایسا ہولناک منظر, اور اللہ فرماتا ہے کہ روزہ میرا ہے میں اس کا اجر دوں گا. اتنی آسانی جب رب اعلان کرتے ہیں تو بندے کو بھی چاہیے کہ اتنی نعمت ملتی ہے اس نعمت کا شکریہ ادا کرے اور روزہ رمضان کے روزے رکھنا شروع کر دے. ایک روایت یہ بھی ملتی ہے کہ روزہ میرا ہے اور میں خود اس کی جزا ہوں, روزہ میرا ہے اور میں خود اس کی جزا ہوں, یعنی اللہ تعالیٰ خود اس کی جزا ہے روزے کی. اتنی بڑی نعمت ہے, اس کے باوجود رمضان کے مبارک مہینے میں کافی لوگ روزے نہیں رکھتے ہیں. تو میرے بزرگوں, دوستوں اور میری ماں بہنوں, جو میری ماں بہن ہیں ان کو بھی کہتا ہوں, آپ سے بھی کہتا ہوں, مجھ سے اپنے آپ سے بھی کہتا ہوں کہ آج دن تک اگر میں نے غفلت کی ہے تو اسی غفلت سے مجھ کو برتنا نہیں چاہیے, روزے بھی رکھنے چاہیے. ماں باپ ہے تو خدمت کرے. آج دن تک دھتکارتے رہا کہ میری ماں کی کھوپڑی خراب ہے, میرے باپ کی کھوپڑی خراب ہے. ٹھیک ہے کھوپڑی خراب ہے, مختلف مزاج ہوتے ہیں ماں باپ کے, ارے جنت اس کے ان کے قدموں میں رکھی ہے, ہم کو تو جنت ہی تلاش کرنی ہے.
کسی بھی طریقے سے ان کو راضی کرنا، یہ تلاش نہیں کرنی کہ ان کے مزاج کیا ہے۔ مزاج کو دیکھو گے خطرے میں آ جاؤ گے، دھوکے میں آ جاؤ گے۔ مزاج کو ایک طرف رکھو، ایک ہی نگاہ رکھو کہ بس میرے ماں باپ مجھ سے راضی ہو جائے۔ ماں باپ راضی ہو گئے، رب راضی ہو جائے گا۔ ماں باپ راضی ہو جائے گا، جنت کے دروازے کھل جائیں گے۔ ماں باپ ناراض ہو گئے تو آخرت برباد ہو جائے گی، آخرت برباد ہو جائے گی۔ گھر میں بھی اطمینان سے رہے، محبت سے رہے۔ بیوی کا بھی حق ہے، اولاد کا بھی حق ہے۔ دم ڈاٹی دے دے کے کتنی دم ڈاٹی دو گے؟ پولیس آفیسر بن کر، ملٹری آفیسر بن کر کتنے دن گزارو گے؟ تم پولیس آفیسر بنو گے تو وہاں فرشتہ بھی پولیس آفیسر بنے گا۔ ڈنڈا تم بتاتے رہو گے دنیا میں تو قبر میں بھی تم کو ڈنڈا بتایا جائے گا، بتا اب تو کیا کہتا ہے۔ جب قوت بندہ دنیا میں بتاتا ہے تو قوت اللہ بھی بتاتے ہیں۔ اس لیے بزرگوں، دوستوں اور میری ماں بہنوں، تو یہی عرض کر رہا ہوں کہ اللہ نے انسان کی زندگی کا معاملہ بالکل مختصر رکھا ہے۔ چھوٹی سی داستان ہے، کچھ لفظوں میں پوری ہوتی ہے۔ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے، دنیا میں آتا ہے اور قبر کے حوالے ہو جاتا ہے۔ قبر کے حوالے کے بعد کوئی مہلت نہیں ہے۔ دیکھتے ہم کہ دنیا میں کوئی بڑا ہے، کوئی چھوٹا ہے، کوئی بڑا ہے، چھوٹا ہے، کوئی کمزور ہے، کوئی طاقتور ہے، کوئی مالدار ہے، کوئی غریب ہے۔ یہ سرزمین جب تک چلتے رہتے ہیں یہ تفاوت ہم کو نظر آتا ہے، لیکن جب موت ہوتی ہے تو ایک جھونپڑے میں رہنے والا ایک ہی کفن اس کو دیا جاتا ہے کہ چلو اب قیامت کے روز تک آپ کو اطمینان ہو چکا۔ ایک ہی کفن ہے، ایک ہی لباس، بے شمار لباس پہننے پر آپ کو تسلی نہیں تھی، اب ایک ہی لباس آپ کو تسلی ہو گئی، اب تسلی میں ہو آپ، اب چلے جاؤ قیامت کے روز تک اور کوئی لباس کی ضرورت نہیں۔ جو پڑے رہنے والا اس کو بھی ایک ہی لباس ہے، کمرے میں رہنے والا ایک ہی لباس ہے، بڑے فلیٹ میں رہنے والا ایک ہی لباس ہے، محل میں رہنے والا ایک ہی لباس ہے۔ کہتے تھے کہ بس اب تم کو کوئی سلطنت کی ضرورت نہیں۔ تو بزرگوں، دوستوں اور میری ماں بہنوں، اب قبر ہمارا انتظار کرتی ہے۔ تلاش کرے، تلاش کرے کہ کیا ہے۔ اگر خطرہ ہے تو سارے خطرے کو دور کرے، جب تک سانس چلتی ہے خطرے کو دور کرے، ورنہ ایک دن خاموش دنیا میں ہم کو خاموش کر دیا جائے گا۔ خاموشی کے بعد ہم کچھ کر سکتے نہیں ہیں۔ خاموش دنیا کے جانے کے پہلے پہلے جو اللہ نے مہلت دی ہے اس کا فائدہ اٹھائے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، بے رحمتک یا ارحم الراحمین۔